اس کی وضاحت کر دی یہ فرمایا کہ میری موت کے تعلق سے اور کیسے تھے دنیا اور آخرت کی سب سے بڑی ہولناک چیز جو ہے خوش رہو چاہے موت ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سے بڑی ہولناک چیز وہ اللہ موت ہے اور آگے فرمایا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اس کی تکلیف اس کی ہولناکی ایسی ہے کہ آروں کے چیرنے سے زیادہ اذیت دہ چیز ہے یہ 1% اگر اسلام تلوار کی دھار پر پھیلتا تو 800 سال تک جس قوم نے اسپین پر جن لوگوں نے شاسن کیا اسپین پر اگر پلان کرتے کہ ہر سال 1000 لوگوں کا ایکسیکیوٹ کرنا ہے صرف یہ آبادی آج کیسی تھوڑی تھی اس زمانے میں لوگ آبادی اتنی نہیں تھی تو 800 سال میں کیا کچھ نہیں کر دیتے تھے اللہ نے حکم دیا کہ یونیورسل لینگویج آف مش آف دی ورلڈ دی برج بٹوین دی پیپل آف ہنڈریڈ لینڈز کہ وضو کرو جنرل اسلام پوری تفصیلات سکھاتے ہیں اللہ نے یہ and its military protection allowed a degree of peace and prosperity that had never been known. The reach of this civilization's commerce extended from Latin America to China and everywhere in between. And this civilization was driven more than anything but by inventions. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In alhamdulillahi na'maduhu wa nasta'inuhu wa nasta'gfiruh. Wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyati amalina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الذي هدانا لهذا والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القرآن المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز وجل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہاں اس 10 روزہ کانفرنس کے جو ہے 5ویں سیشن نشست میں جمع ہوئے اور جیسا کہ آپ تمام کے سامنے اعلان کیا گیا تھا کہ اس کے دوسرے حصے میں جو پچھلی کڑی چلی آ رہی علامت قیامت کے تعلق سے اور بالخصوص اس کی بڑی نشانیوں کے تعلق سے یہ سلسلے میں تیسری کڑی ہے. اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ امام مہدی وہ کیسے آئیں گے, کہاں آئیں گے, ان کی کیا کارنامے ہوں گے, اس زمانے میں کیا حالات ہوں گے اور پھر کس طرح سے خوشحالی جو ہے اس امت مسلمہ پہ آ جائیں گی. لیکن اس کے بعد اللہ رب العزت کی جو ایک بہت بڑی نشانی اور جو کہ علامت قیامت میں سے بڑی نشانیوں کی تسلسل میں کڑی میں پہلی نشانی ہے جو ہے دجال کا خروج ہوگا. اس کے بعد جو ہے مسلمان اس کے فتنے سے بچنے کے لیے جنگلوں میں اور پہاڑوں پہ چلے جائیں گے اور اس کے کیا فتنے ہوں گے دجال کے, اس کا کیا معاملہ ہوں گا میں نے پچھلی کڑی میں آپ کے سامنے رکھا تھا. کچھ حصہ اس کڑی کا بہرحال پچھلی کڑی میں گزر چکا ہے جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نزول کے تعلق سے آئیں گا, لیکن بہرحال میں نے بہت مختصر تب رکھا تھا. آج انشاءاللہ ہم تفصیل میں جائیں گے چونکہ یہ کڑیاں ایسی ہیں جو بالکل ایک دوسرے میں ملی ہوئی ہے اور میں سمجھتا ہوں ان کے تسلسل سے ان کے ایک دوسرے سے اس طرح سے ملے ہوئے ہونے سے آپ کو یہ بات تو ظاہر ہے کہ ایک کے بعد دوسرا, دوسرے کے بعد تیسرا, تیسرے کے بعد چوتھا, چوتھے کے بعد پانچواں, یہ بالکل ایک کے بعد ایک تسلسل سے چالو ہے اور ایسا بھی نہیں کہ ایک ختم ہونے کے بعد دوسرا, دوسرا ختم, تیسرا, ایک ابھی چالو ہے تو اسی میں دوسری نشانی, دوسرا بھی ختم نہیں ہے تو اسی میں تیسری علامت, تیسری نہیں ہے تو ابھی اسی میں دیکھیں گے آپ ایک چوتھی علامت بھی آئیں گی اس کے بعد, وہ اسی میں چالو ہے. مطلب کڑی در کڑی یہ صرف علامتیں ایک میں ایک پھنسی ہوئی ایک طرح سے. تو اگر کوئی دعویٰ کرے میں مہدی ہوں تو اس کے بعد کی کڑیاں کہاں ہیں اس کے پیچھے کی؟ کوئی یہ جو ہے اعلان کرے کہ میں عیسیٰ ہوں تو کہاں ہیں اس کے بعد کی کڑیاں اس کے بعد کی؟ اور یہ اتنے کم وقت میں بتایا گیا کہ امام مہدی کے آنے کے بعد 7 سال, اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کا دور 40 سال, اس کے اندر پھر یاجوج ماجوج کا خروج اسی میں, تو گویا یہ بہت لمبا نہیں بہت مختصر وقت میں تمام ہونا ہے. تو جو بھی ایسی چیزوں کے دعوے دار ہو, جو کہ یقیناً جھوٹا دعویٰ ہوں گا, وہ تھوڑا سا اس چیز کو سوچ لے اور امت مسلمہ اس چیز کا علم حاصل کرے, ورنہ ہر ایرا غیر آ کر آپ کو کوئی مہدی بن رہا ہے تو کوئی عیسیٰ بن رہا ہے تو کوئی پتہ نہیں عیسیٰ علیہ السلام کو مار دے رہا ہے کہ وہ آ کر چلے گئے اب میں ہی ہوں. تو یہ باتوں کو سمجھنا انتہائی ضروری ہے اور قوم بیش تمام جو فرقے اسلام سے نکلے اور جن لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کیا وہ تمام کے تمام انہی علامتوں سے انہوں نے کچھ نہ کچھ کھلواڑ کیا
اور سنت میں جو علامتیں ہیں اس سے جو چھیڑ چھاڑ کی، یا تو ایک تو انکار کر دیا کہ یہ غلط ہے سب ماننے کی ضرورت نہیں، ٹھیک ہے، اور یا تو پھر ان سے ان کا غلط استعمال کر کے کہ آپ یہ عقیدہ رکھتے ہیں امام مہدی آئیں گے تو پھر وہ میں ہوں، یا تو چھیڑ چھاڑ کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام مر گئے آ کر چلے گئے، یا پھر دوسرا اپنا دعویٰ کیا۔ تو اس چیزوں کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو اب وہ جو کڑی جہاں ہم نے چھوڑا تھا پچھلی بار کہ مہدی امام مہدی آ گئے، ان کا دور چل رہا ہے، اس دور کے اندر ایک چیز یہ ہوئی کہ مسلمانوں نے جنگ لڑی فارس سے، ایران سے، عراق سے، شام سے، قسطنطنیہ کی فتح ہوئی۔ قسطنطنیہ کی فتح کے بعد مسلمان آرام کر رہے تھے ایک طرف، اور اپنی تلواروں کو انہوں نے لٹکا دیا تھا، اعلان ہوا کہ اے لوگوں تمہارے گھروں میں دجال داخل ہو گیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے جب یہ اعلان ہوا کہ دجال داخل ہو گیا ہے، مسلمان وہاں سے بھاگتے ہیں، پہلی بار جاتے ہیں اعلان جھوٹا، دوسری بار جاتے ہیں اعلان جھوٹا، تیسری بار جب جاتے ہیں تو وہ اعلان سچا ہوتا ہے۔ اس کے بعد دجال جو فتنے مچاتے ہیں مختلف شہروں سے گھومتا گھومتا ایک مقام پر آ کے بہرحال وہ اب رک جائیں گا، اور وہ کافی دنیا میں جو ہے فتنے اور فساد مچا دیں گا، اللہ کی کوئی بستی، کوئی گھر، کوئی شہر، کوئی باقی نہ ہوگا، ہر فرد اس کے فتنے میں پھنس جائیں گا۔ اب امام مہدی جو ہے مسلمانوں کو لے کر ایک طرف جو ہے چلے جائیں گے، اور مسلمان اب دعا کریں گے اللہ کی ایک بڑی نشانی کے لیے، جس کے تعلق سے میں نے جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کی۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے، یہ آیت جو ہے سورہ زخرف کی آیت نمبر 61 تھی، 43 نمبر کا سورہ، آیت 61 تھی، اللہ نے فرمایا، اور بے شک عیسیٰ قیامت کی ایک نشانی ہے، لہٰذا تم اس قیامت کے آنے میں شک نہ کرو اور تم میری پیروی کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ کیونکہ مشرکین مکہ نے جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا، تو اللہ نے اس کی دلیل میں کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی حق تھے، یہ نبی بھی حق ہے، اور عیسیٰ یہ جو ہے علیہ السلام قیامت کی ایک نشانی ہے، تو لہٰذا اس کو مذاق میں نہ لینا، بلکہ وہ ایک علامت ہے، اور بے شک تم میری پیروی کرو اور اس نبی کی پیروی کرو، اور یہی سیدھا راستہ جو ہے نبی بتاتا ہے۔ تو یہاں اس کی وضاحت ہو گئی، ٹھیک ہے، کہ عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے آئیں گے، اور یہ بڑی علامتوں میں سے۔ آئیے اب ہم اس واقعے کو وہیں چھوڑ دیتے ہیں کہ امام مہدی ابھی انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی اللہ کی اب نشانی آئیں گے، اور بالخصوص عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے۔ اب ایک دوسری کڑی ہم جو ہے اس کو پھر شروعات سے دیکھیں گے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کا واقعہ، ان کے حالات وہ کیسے آئیں گے، پھر ہم اس کڑی کو لے جا کر اس واقعے کے وہاں جوڑ دیں گے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب آ رہے ہیں تو امام مہدی انتظار کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس واقعے کو ہم وہاں چھوڑتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کی طرف ہم پھر سے آتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے میں سمجھتا ہوں آپ سب جانتے ہیں، یہ اللہ کے ایک برگزیدہ نبی تھے، اولو العزم انبیاء جو پانچ گزرے ہیں، نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پانچ برگزیدہ انبیاء گزرے، یاد رکھیں، ٹھیک۔ تو ان پانچوں میں سے یہ ایک ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے یہی نبی تھے، یاد رکھیں، مطلب یہ جو ہے سیکنڈ جس کو کہیں گے آخری سے ایک پہلے نبی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ سے پہلے عیسیٰ تھے اور ہم دونوں کے بیچ میں کوئی نبی نہیں تھے، اور ایک روایت نے فرمایا کہ میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا اور عیسیٰ کی بشارت کا نتیجہ ہوں، اور مجھ سے پہلے عیسیٰ گزرے ہیں۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سیکنڈ لاسٹ جس کو کہتے ہیں کہ آخری سے پہلے ایک نبی تھے، اور اللہ رب العزت نے ان کو بنی اسرائیل کا ایک نشانی بنایا تھا، ان کو اللہ رب العزت نے مریم علیہ الصلوۃ والسلام سے بنا باپ کے، بنا شوہر کے، عیسیٰ علیہ السلام کو بنا باپ کے پیدا کیا، مریم علیہ السلام کو کوئی شوہر نہ تھا، تو یہ اللہ کی ایک علامت ہے۔ اس کے بعد انہوں نے جو ہے بچپن میں جو ہے اپنے جھولے میں سے، پالنے میں سے، اپنی ماں کی گود سے بات کی، جبکہ عموماً اس عمر میں بچے بات نہیں کرتے۔ جب مریم علیہ السلام کو اولاد پیدا ہو گئی، جب لوگوں نے دیکھا کہ مریم ایک بچے کو لے کر آئی ہے جبکہ اس کی شادی نہیں ہوئی ہے، تو مریم علیہ السلام نے جو ہے اس بچے کی طرف اشارہ کیا جیسا اللہ نے بتایا تھا، اور وہ بچے نے کہا کہ میں انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، اور جو ہے فلاں فلاں چیزیں اور آگے کی باتیں بتائیں۔ لوگ سمجھ گئے اللہ کی نشانی ہے، بنی اسرائیل نے ان کو نبی، بہرحال بعد میں آخر میں سب نے تو نہیں، کچھ لوگوں نے بہرحال تسلیم کیا۔ اس کے بعد ہوا یوں کہ یہودیوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو، چونکہ ان کو ان کی بات پسند نہ آئی، اور انہوں نے اس سے پہلے کئی انبیاؤں کا قتل کر چکے تھے، انہیں لگا کہ اب اس شخص کو اگر خاموش بٹھانا ہے تو راستہ ایک ہے کہ انہیں قتل کر دیا جائے، لیکن اللہ رب العزت کو ان کے اس مکر کو، اس فریب کو جو ہے ان سے دور رکھنا تھا۔ اللہ رب العزت نے عیسیٰ علیہ السلام کی شباہت ایک شخص میں دے دی، اور جب انہوں نے ان کو گرفتار کیا رومیوں کے ذریعے، رومیوں کی مدد سے، چونکہ اس زمانے میں حکومت رومیوں کی تھی، یہودی ان کے ماتحت تھے، جب رومیوں کی مدد سے عیسیٰ علیہ السلام کو گرفتار کیا، سولی پہ چڑھانا چاہا، اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو بر رفع اللہ علیہ، اللہ نے اپنے طرف عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا، اور اس کے بدلے ایک شخص میں وہ چھوی دے دی، وہ شکل دے دی، اور وہ شخص عیسیٰ علیہ السلام جیسا ہو گیا۔ لوگوں نے اسے اٹھایا، یہودیوں نے اسے اٹھایا، لے گئے اور لے جا کر سولی پہ چڑھا دیا، اور یہ سمجھا کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو مار دیا۔ اللہ نے اعلان کیا
اور قرآن میں کہا سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت 154 میں وَمَا قَتَلُهُ وَمَا صَلَبُهُ وَلَكِنْ شُبِّيَ لَهُمْ، نہ انہوں نے اسے قتل کیا نہ اسے صلیب دی، انہیں تو ایسا لگا کہ ایسا ہوا، ہوا نہیں ایسا کچھ، انہیں لگا کہ انہوں نے عیسیٰ کے ساتھ یہ کیا، لیکن اللہ نے کہا وَمَا قَتَلُهُ وَمَا صَلَبُهُ، ایک دم واضح الفاظ، نہ انہوں نے اسے قتل کر سکے نہ انہوں نے اسے صلیب دی، لیکن ایسا انہیں گمان ہوا، ایسا انہیں وہم ہوا، ایسا انہیں شک ہوا، ایسا انہیں دکھلایا گیا، تو اللہ نے ان کو اٹھا لیا اور اپنی طرف آسمانوں میں بلا لیا۔ اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں میں بہر اللہ کے پاس ہے اور قیامت سے پہلے وہ اتریں گے۔ اب عیسیٰ علیہ السلام کو مسیح بھی کہا جاتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے کہ آپ کو مسیح کہا جاتا ہے؟ مسیح اس لیے آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ جو ہے، آپ کو اللہ رب العزت نے ایک صفت دی تھی جب وہ زندگی میں تھے، اس دنیا کی زندگی میں تھے تو ایک صفت دی تھی، اور زندہ بھی اٹھا لیے گئے تو اس زندگی کے اندر آپ جب لوگوں پر ہاتھ پھیرتے تو ان کی بیماریوں کو اللہ رب العزت تبدیل کر دیتا، ان کو شفا دے دیتا، جیسے کہ مادر زاد اندھے کی آنکھ پر ہاتھ پھیرتے، جو ماں پیٹ سے اندھا ہوتا اس کو آنکھیں آ جاتی، وہ شخص کو ہوتا جس کو کوڑ ہو جاتا وہ اس کے جسم پر ہاتھ پھیرتے اس کا وہ مرض چلا جاتا، تو مختلف بہرے اللہ رب العزت نے ان کے ہاتھ کے ذریعے وہ پرندہ بناتے، اس پر ہاتھ پھیرتے تو وہ اڑنے لگ جاتا، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح کے جو ہے معجزات آپ کے ذریعے کیے، اس وجہ سے آپ کو مسیح بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ انگلش میں مسایا بولتے ہیں یا مسیح، ٹھیک؟ اسی طرح یہود نے عیسیٰ علیہ السلام کو نہ قتل کیا نہ ان کو صلیب دی، ان کو ایسا لگا کہ ایسا ہوا۔ اب ایک چیز جو ہوتی ہے، ایک سوال جو ہوتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر انبیاء کی زندگی میں کیا فرق ہے؟ کچھ لوگ یہ تصور کرتے ہیں کہ اللہ کی طرف عیسیٰ علیہ السلام کا اٹھانا بھی ویسا ہی اٹھانا ہے جیسا دیگر انبیاء کو اللہ نے موت کے بعد اٹھایا۔ اب بات سمجھ، اس لیے میں یہ فرق رکھ رہا ہوں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے اٹھائے جانے میں اور دیگر انبیاء بھی تو موت کے بعد اٹھائے جاتے ہیں نا، سب کو آسمانوں پہ لے جایا جاتا ہے، تو دونوں میں فرق کیا ہے؟ تو یاد رکھیے، عیسیٰ علیہ السلام بنا موت کے اٹھا لیے گئے اپنے جسم اور اپنی روح کے ساتھ۔ عیسیٰ علیہ السلام اللہ نے سیدھے اٹھا لیا اپنے جسم اور ان کی روح کے ساتھ، دیگر انبیاء جو اٹھائے جاتے ہیں ان کا جسم ہی رہتا ہے، صرف روح نکالی جاتی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام دونوں کے ساتھ ہیں، جسم اور روح دونوں کے ساتھ ہیں۔ دوسرا، تمام انبیاء جن کو اٹھایا گیا جو موت کے بعد، سب کو سکرات ہوئی، سب کو موت آئی، اور موت کے بعد انہیں عالم برزخ میں ان کی روحیں ہیں، اور جو کچھ بہرحال وہ کر رہی ہے وہ عالم برزخ میں خاص مقام پر ہیں، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام یہ جسم اور جو ہے روح کے ساتھ اٹھائے گئے، تو آپ عالم برزخ میں نہیں ہیں۔ یاد رکھیں، یہ فرق ہے دیگر انبیاءوں میں اور عیسیٰ علیہ السلام میں۔ اسی لیے وہ واپس دنیا میں آئیں گے، اپنی بقیہ زندگی گزاریں گے، پھر طبعی موت جیسے آتی ہے انسانوں کو، آپ کا انتقال ہوں گا، اور پھر آپ پھر اٹھائے جائیں گے وہ روح کے اعتبار سے، لیکن ابھی آپ جسم اور روح دونوں کے ساتھ اللہ رب العزت کے پاس جو ہے موجود ہیں۔ کیسے اور کیا، اس کے تعلق سے ہم سمجھ نہیں سکتے، اس لیے کہ وہ غائب کی زندگی ہے، لیکن اصحاب کہف سے کچھ نصیحت لے سکتے ہیں کہ جب اللہ نے ان کو دنیا میں انسانیت کے لیے گواہ بنایا کہ 300 یا 309 سال یا اس سے زائد یا اس سے کم وہ سوتے رہے، تو وہ کیسے اٹھ کر آئے؟ تو اللہ کے لیے کیا ناممکن ہے کہ جب دنیا میں لوگوں کو 100-100، 300-300 سال سلا کے اللہ اٹھا کر واپس لا سکتا ہے، تو اللہ کے لیے کیا ناممکن ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام اپنے نبی کو اٹھا لے اور قیامت سے پہلے پھر لا لے؟ تو سمجھنے کے لیے ہو سکتا ہے، یا عام سمجھ کے لیے کہ ہم نیند لگتی ہے سو جاتے ہیں اس کے بعد پھر اٹھ جاتے ہیں، سمجھا؟ آپ کو پتا چلتا ہے اس حالت میں کیا ہوا، کیا گزرا، ممکن نہیں ہوتا ہے، بس اسی طرح کچھ حالت رہی ہوں گی، آپ کو اٹھا لیا گیا، آپ کیا کرتے ہوں گے، کیا معاملہ ہوں گا، واللہ عالم، یہ غائب کا معاملہ ہے، اس معاملے میں اپنا منہ بند رکھتے ہیں، ٹھیک؟ تو اللہ رب العزت نے ان کو اٹھا لیا۔ اب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں آئیں گے، اس کی دلیل قرآن نے بھی دی، اور اس کی دلیل جو ہے احادیث رسول میں ہی موجود ہے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں اس لیے کہ بہت سے لوگ اس کے دعوے دار تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام مر چکے ہیں، اس لیے کہ ان کو یہ ثابت کرنا تھا عیسیٰ مر چکے، اور اپنے جھوٹے دعوے پھر ثابت کرنا تھا کہ میں ہی فلاں ہوں اور میں ہی فلاں ہوں، ٹھیک ہے؟ تو مختلف باتیں لوگ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام، جیسے کہ عیسائیوں نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام واپس آئے اور پھر 3 دن دنیا میں رہے، موت کے بعد پھر اٹھے، 3 دن دنیا میں رہے، اور اللہ نے پھر اپنے طرف پھر ان کو اٹھا لیا اوپر آسمان، مطلب موت آ گئی دنیا میں، پھر وہ اٹھے 3 دن بعد، پھر اللہ نے وہ دنیا میں گھومے کچھ دن اور پھر اللہ نے اٹھا لیا۔ دوسرا، کچھ لوگوں نے یہ کہا نہیں، عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں اٹھے نہیں، پھر وہ وہاں سے بھاگ گئے، یہودیوں کے فتنے سے بچنے کے لیے مختلف مقامات سے بھاگتے ہوئے وہ کشمیر آ گئے، پھر کشمیر میں آ کے انہوں نے دعوت و تبلیغ کا کام کیا، اور پھر طبعی موت آ کے ان کا تدفین ہوئے، اور وہاں ان کی جو ہے مختلف ناموں سے، بہرحال فلاں نام سے ان کی خبر ہے، اس طرح کی۔ یہ دعوے سب بے بنیاد، یہ دعوے سب جھوٹے ہیں، اس لیے کہ عیسیٰ علیہ السلام یہ قیامت کی ایک علامت ہے، اور یقیناً یہ علامتیں ایک کے بعد ایک کڑی در کڑی آنے والے ہیں، ٹھیک ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام نہ مرے نہ دنیا میں اس کے بعد آئے، اللہ نے جو ان کو پہلی بار اٹھایا وہ اللہ رب العزت کے پاس ہی ہے۔ اس تعلق سے
عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اس حدیث اس آیت کی تفسیر جو سورہ زخرف سورہ نمبر 43 آیت نمبر 61 میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی تھی خطبے میں اس کے تعلق سے فرماتے اور کہتے ہیں وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ لسا اس کے تعلق سے وہ کہتے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ یعنی عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے تشریف لانا ایک قیامت کی نشانی ہے تو وہ پھر آئیں گے اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک نشانی بن کر آئیں گے قیامت اسی طرح امام طبری اپنی تفسیر تفسیر طبری میں لکھتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں اور کہتے ہیں اس کا معنی یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا ظاہر ہونا ایک نشانی ہوگی اس سے لوگوں کو علم ہو جائے گا کہ قیامت اب بہت جلد آنے والی ہے اس لیے کہ ان کا آنا قیامت کے نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے تو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہی ہے عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے پاس ہے قیامت سے پہلے آئیں گے اور قیامت سے پہلے آئیں گے وہ ایک نشانی بن کر آئیں گے اسی طرح سنت رسول سے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے بھی بہت ساری ایسی دلیلیں ملتی ہیں جس کے اندر یہ واضح کیا گیا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پھر آئیں گے نہ صرف آئیں گے دیگر تفصیلات کیا کارنامے انجام دیں گے کیا کیا حالات ہوں گے کہاں نازل ہوں گے کیا کارنامے کریں گے یہ تمام تفصیلات بھی الحمدللہ موجود ہیں جس کے تعلق سے جو ہے حذیفہ بن اسید غفاری رضی اللہ عنہ یہ فرماتے ہیں اور کہتے ہیں عیسائی مسلم کی روایت ہے اور آپ نے فرمایا اور کہا کہ صحابہ کا ایک جماعت ایک گروہ ایک مرتبہ بیٹھا تھا اور کچھ چرچا چل رہی تھی بات چیت چل رہی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے تو پوچھا کیا بات چیت چل رہی ہے تمہاری کیا بات کر رہے ہو تم تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم جو ہے قیامت کے تعلق سے ذکر کر رہے ہیں قیامت کے تعلق سے ہمارا ڈسکشن چالو ہے ہم قیامت کے تبصرے کر رہے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جواب دیا اور کہا کہ قیامت کے تعلق سے بلا شبہ وہ اس وقت تک قائم نہ ہوں گی قیامت بلا شبہ اس وقت تک قائم نہ ہوں گی یہاں تک کہ تم اس سے پہلے 10 نشانیاں نہ دیکھ لو قیامت بلا شبہ تب تک قائم نہ ہوں گی جب تک کہ تم 10 نشانیاں دیکھ لو اور پھر فرمایا کہ فذکر الدخان جب تک کہ تم دھواں نہ دیکھ لو والدجال اور جب تک کہ دجال نہ نکل جائے ودابت اور زمین سے ایک جانور نکلے گا جو لوگوں سے بات کرے گا وہ طلوع الشمس من المغربیہ اور سورج جو ہے مشرق کے بدلے مغرب سے طلوع ہوں گا اس دن پھر فرمایا ونزول عیسیٰ ابن مریم اور جب تک کہ عیسیٰ علیہ السلام نازل نہ ہو جائے وہ یاجوج و ماجوج اور جب تک کہ یاجوج اور ماجوج نہ نکل جائے وثلاثۃ خصوف اور 3 جو ہے جگہ زمین دھسیں گی خصف فی المشرق مشرق میں ایک جگہ وخصف فی المغرب اور مغرب میں ایک جگہ وقصف پھر فرمایا وقصف جو ہے بخصف فی الجزیرۃ العرب اور عرب جزیرے میں ایک زمین دھس جائیں گی وآخر ذلک نار تخرج من الیمن تطرد الناس الی محشرهم اور آخر میں ایک آگ نکلیں گی جو یمن سے نکلیں گی اور لوگوں کو مقام محشر پر جمع کر دیں گی تو 10 نشانیاں بتائی اس نشانی میں ایک نشانی ہے کہ جب تک عیسیٰ نہ جائے قیامت قائم نہیں ہوں گی یاد رکھی تو عیسیٰ علیہ السلام اگر نہیں آئے تو قیامت قائم نہیں ہو سکتی تو یہ حدیث میں بات کی دلیل ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام آنے والے ہیں اور آپ کے آنے کے بعد قیامت قائم ہوں گی اسی طرح ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا حدیث کے راوی اور فرماتے صحیح بخاری کی حدیث ہے آپ نے فرمایا اور کہا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے قریب ہے کہ تمہارے درمیان عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں صحابہ سے اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اللہ کی قسم قریب ہے تمہارے بیچ میں عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے عادل حکمراں بن کر نزول کریں گے ایک عادل حکمراں بنیں گے تم لوگوں کے فرمائیں گے وہ صلیب کو توڑ دیں گے جب آئیں گے تو صلیب کو توڑ دیں گے مطلب عیسائیت کو ختم کر دیں گے وہ اس دعوے کو جھوٹا ٹھہرائیں گے جو لوگ ان کو اللہ کا بیٹا اور اللہ اور الہ مانتے ہیں تو صلیب توڑ دیں گے اور اس کے بعد وہ فرماتے ہیں خنزیر کو قتل کر دیں گے مطلب نجس اور گندگی ختم ہو جائیں گی اور جزیہ کو ختم کر دیں گے مطلب اسلام ہی ایک واحد دین ہوں گا دنیا میں جزیہ کوئی دینے والا نہ ہوں گا جزیہ ختم کر دیں گے اس وقت مال کی اس قدر کثرت ہوں گی کہ کوئی شخص قبول ہی نہیں کرے گا لوگ دینے نکلیں گے کوئی لینے والا نہ ہوں گا اس زمانے میں ایک سجدہ دنیا اور اس کے تمام خزانوں سے زیادہ قیمتی ہوں گا مطلب لوگ اتنے بے نیاز ہو جائیں گے مال و دولت سے کہ ان کو عبادتیں زیادہ محبوب ہوں گی اگر آپ دنیا کا سب کچھ بھی دیتے ہو کہیں گے ضرورت نہیں ایک سجدہ کافی ہے ہمارے لیے اتنے دنیا میں لوگ بے نیاز مطلب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے جب آئیں گے تو اس طرح کے حالات دنیا کے ہو جائیں گے اسی طرح جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحیح مسلم کی روایت آپ نے فرمایا عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے اور مسلمانوں کے امیر ان سے کہیں گے آئیے ہمیں نماز پڑھائیے یہ وہی معاملہ ہے وہ امام مہدی والا معاملہ ہے آئیے نماز پڑھائیے مگر عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے نہیں تم خود ہی ایک دوسرے کے امام ہو اللہ تعالیٰ نے اس امت کو یہ عزت بخشی ہے مطلب عیسیٰ علیہ السلام قبول نہیں کریں گے امامت کہیں گے اقامت تمہارے لیے دی گئی تم ہی نماز پڑھاؤ
اور آپ جو ہے پیچھے نماز پڑھیں گے. تو اس حدیث میں بھی عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور امت مسلمہ کے ایک فرد بنیں گے اور امت مسلمہ کے امام کے پیچھے مسلمانوں کے پیچھے نماز پڑھیں گے. اسی طرح ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, یہ بھی صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ نے فرمایا, عیسیٰ ابن مریم جس امام کے پیچھے نماز پڑھیں گے وہ تمہیں میں سے ہوں گا, مسلمانوں میں سے ہوں گا. ٹھیک. تو عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے یہ حدیث متواتر سند تک پہنچتی بہت زیادہ. میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سارے لوگوں نے وہ گمراہ فرقوں کو دیکھا جن لوگوں نے مہدیت کا اور عیسیٰ ہونے کا دعویٰ کیا, تو انہوں نے سوچا کہ ہم یہ جو صحیح حدیث ہیں ان کا بھی انکار کر دیں ورنہ اس کے اقرار کے چکر میں یہ فرقوں کو تقویت مل جائیں گی. تو کیا اگر کچھ گمراہ کن لوگ کتاب و سنت کی صحیح بات لے کر اپنے آپ کو ثابت کرے تو کیا ہم کتاب و سنت چھوڑ دیں گے؟ سمجھ رہے آپ بات کو؟ بہت سے لوگ ہوتا ہے وہ بھی تو وہ کام کرے ہم نہیں کریں گے. تو کیا کچھ لوگ اگر قرآن حدیث کے مطابق کوئی کام کرے تو کیا مسلمان وہ کام چھوڑ دیں گے؟ تو اگر کچھ گمراہ فرقوں نے قرآن و حدیث کی جو باتیں ہیں جو بتائی گئی عیسیٰ علیہ السلام یا امام مہدی کے تعلق سے اس کا غلط مانا لیا تو کیا ہم صحیح معنی کو بھی چھوڑ دیں گے؟ تو یہ اختیار میں یہ روش بہت لوگوں نے اختیار کی اور بہت سارے لوگ جو اپنے آپ کو اہل دانشور بڑا ہوشیار کہتے ہیں اور بڑا سمجھدار بتاتے ہیں وہ بھی انکار کرتے ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے کا, وہ بھی انکار کرتے ہیں امام مہدی کا, وہ بھی انکار کرتے دجال کا اور بڑی صفتوں کو, جبکہ یہ حدیث متواتر سند تک پہنچتی ہے اور صحیحین میں یہ روایتیں موجود ہیں اور دیگر سنن کی کتابوں میں یہ روایتیں موجود ہیں. تو ان روایتوں میں سمجھتا ہوں واضح ہے عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئیں گے. اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے, جب نازل ہوں گے, دنیا کے کیا حالات ہوں گے؟ آئیں گے اس کی دلیل نام کی وجہ ہم نے دیکھی, اللہ نے اٹھانے کی حکمت ہم نے دیکھی. اب آئیں گے نازل ہوں گے تو دنیا کی کیا حالات ہوں گے؟ تو آئیے وہ روایت میں نے آپ کے سامنے جو رکھی تھی پھر دہرا دیتا ہوں کہ مسلمان جو ہے عیسیٰ جو ہے شاہ جو ہے ایران سے لڑیں گے وہ جیت جائیں گے, عراق میں جاؤں گے جیت جائیں گے, شام میں جاؤں گے جیت جائیں گے, وہ قسطنطنیہ سے لڑیں گے اور وہاں بھی اللہ انہیں فتح دیں گا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ فتح ایسی نہیں ملیں گی, مسلمان خوب لڑیں گے لیکن وہ قلعہ فتح نہ ہوں گا. اس کے بعد ایک مسلمان فوجی نکلیں گا اور آگے جو ہے لا الہ الا اللہ کہہ کر اپنے ہتھیار چھوڑیں گے, ہتھیار داغیں گا. وہ ہتھیار جب وہ اس کلمے کے ساتھ پڑھیں گا اور اللہ اکبر کہیں گا, دشمن کا پورا قلعہ جو ہے اس کلمے کی وجہ سے ڈھہ جائیں گا. تو اللہ کی حمد و ثنا, اللہ کی کبریائی بنیاد بنے گی مسلمانوں کی جیت کی. اور یہ بات ہمیشہ یاد رکھی, اللہ رب العزت نے اس امت کو کبھی فتح ہتھیاروں کی بنیاد پر نہیں دی, امت کو فتح ان کی عقیدے کی بنیاد پہ. میری حلوار ہمیشہ یاد رکھی, پہلی جنگ سے لے کر قیامت تک یہی وجہ رہیں گی. جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ نہیں اس کے لیے تو وجوہات ہتھیار اور فلاں ہیں, یہ سب باتیں ہیں, آپ سب فرماتے ہیں کہ خوب لڑیں گے وہ قلعہ فتح نہ ہوں گا, اللہ کی پھر ایک مسلمان نوجوان لا الہ الا اللہ کہہ کر جب ہتھیار چلائیں گا تو وہ قلعہ اس کلمے کی بنیاد پر ڈھہ جائیں گے. یاد رکھی, اس کے بعد جو ہے مسلمان جو ہے اپنے گھروں کی طرف جا رہے ہوں گے, دجال کی خبر سنیں گے اور دجال کا عظیم فتنہ ان کے گھروں بہرحال شروع ہو چکا ہوں گا. تو دجال آیا ہوں گا جب عیسیٰ علیہ السلام کے نزول ہونے سے پہلے دجال دنیا موجود ہوں گا. اسی طرح مصنف عبد الرزاق کی ایک روایت ہے, طویل روایت ہے بہت تفصیل میں ہے, اس میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دجال مدینہ کے قریب ایک شوریلی زمین ایک بنجر زمین کے قریب جو ہے پڑاؤ ڈالیں گا. مدینہ کے اندر داخل ہونا اس کے لیے ممنوع ہوں گا, حرام ہوں گا. مدینہ اپنے رہنے والوں کو زلزلے کا ایک جھٹکا دے گا جس سے ہر منافق اور عورت اور مرد وہاں سے نکل کر چلے جائیں گے, دجال کی فوج میں شامل ہو جائیں گے. پھر دجال شام کی طرف رخ کر لے گا اور اس کے بعض پہاڑوں کے پاس ٹھہر کر ان کا محاصرہ کر لیں گا اور پھر دجال نکلیں گا, شام کی طرف جائیں گا اور شام کے پہاڑوں کو گھیر لیں گا. اس کا مطلب یہ ہے جو میں نے آپ سے کہا نا, امام مہدی جب دیکھیں گے دجال آ گیا اور وہ اس کے فتنے سے چونکہ نہیں لڑ سکتے تو وہ ایمان والوں کے لے کر پہاڑوں پہ بھاگ جائیں گے. مسلمان پہاڑوں پہ, اسی لیے دجال کیا کریں گا, پہاڑوں کا محاصرہ. مسلمان مختلف پہاڑوں پہ بسیرا کر کے رہیں گے اور چونکہ حدیث میں جب دجال کی خبر سنو تو بھاگ جاؤ پہاڑوں پہ چلے جاؤ, وہ ایک بچنے کا راستہ ہے. تو یہ بھاگ جائیں گے تو وہ پہاڑوں کا محاصرہ کریں گا اور مختلف پہاڑوں پہ جہاں مسلمان پناہ گزیر ہوں گے وہ ان کو گھیرنا شروع کر دیں گا اس کی فوج کے ساتھ. اس کے بعد کچھ مسلمان جو شام کے ایک پہاڑی کی چوٹی پر موجود ہوں گے, دجال اس پہاڑ کے نیچے جا کر ان کا بھی محاصرہ کر لیں گا. جب یہ محاصرہ طویل ہو جائیں گا, بہت دنوں تک وہ ان کو گھیرے رکھیں گا, تو مسلمان پکار کر, ایک مسلمان اپنے ساتھیوں کو پکار کر جو دوسرے پہاڑ پہ ہوں گے اور اس کے ساتھ ہوں گے, آواز دیں گا اور کہیں گا اے مسلمانوں کی جماعت تم کب تک اس حالت میں رہوں گے, تم کب تک اس حالت میں رہوں گے, یہاں اس کے اندر اور اسے گھیرے ہوئے رہوں گے, اللہ کا دشمن دجال تمہاری سرزمین پر ہے. اور وہ کہیں گا جو ڈیرا جما چکا ہے تھوڑا باہر نکلو, تم دو بھلائیوں میں سے ایک ضرور پالو گے, باہر نکلو ہمت کرو, دو بھلائیوں میں سے ایک پالو گے, یا تو فتح یا تو شہادت,
دونوں میں سے کچھ ایک مل جائیں گی, پھر اس کے بعد تم غلبہ پالوں گے یا پھر شہادت, وہ سب خلوص دل سے موت پر بیعت کر لیں گے. لوگ سمجھ جائیں گے کہ اب موت کے علاوہ تو کوئی حل نہیں, دجال سے لڑنا مذاق اور معمولی بات نہیں. لوگ موت پر بیعت مطلب دل میں سوچ لیں گے کہ اب تو مرنا ہے, اپنے کو اتر جاؤ. اس کے بعد وہ موت پر بیعت کر لیں گے, پھر ان پر ایسا اندھیرا چھا جائے گا کہ ایک انسان اپنی ہتھیلی نکالے گا لیکن کچھ دیکھ نہیں پائیں گا. جب مسلمان آگے بڑھیں گے, ہمت کریں گے, تو اندھیرا چھا جائے گا. کس وجہ سے ہم نہیں جانتے, رات ہو جائیں گی یا بادل آ جائیں گے, لیکن اندھیرا چھانے کا لفظ تبھی کہا جاتا ہے جب دن میں اندھیرا ہو جائے, رات تو فطری اندھیرا ہی ہوتا ہے. تو دن ہوگا اور اندھیرا چھا جائے گا اور بہت اندھیرا ہوگا اور ایک انسان اپنی ہتھیلی نکال کے دیکھنا چاہیں گا. اسی دوران اچانک عیسیٰ ابن مریم اتریں گے, اچانک عیسیٰ ابن مریم تشریف لے آئیں گے. مومنوں کی آنکھوں سے ظلمت جو ہے دور ہو جائیں گی, ہٹ جائیں گے, اندھیرا ختم ہو جائے گا. عیسیٰ ان کے درمیان موجود ہوں گے. انہوں نے جو ہے ایک زرہ, زرہ ہوتا ہے نا جنگ میں جو پہن کے جاتے ہیں سیفٹی کے لیے, ایک زرہ پہنی ہوئی ہوں گے. لوگ کہیں گے اللہ کے بندے آپ کون ہیں, لوگ پوچھیں گے آپ کون ہیں. عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے میں اللہ کا بندہ, اس کا رسول, اس کی طرف سے روح اور اس کا کلمہ عیسیٰ ابن مریم ہوں. اور پھر اس موقع پر عیسیٰ علیہ السلام مومنوں سے فرمائیں گے تم لوگ دجال سے نجات پانے کی تین صورتوں میں سے ایک کو جو ہے سلیکٹ کر لو. پہلے دجال سے جیتنے کی تین صورتوں میں سے کوئی ایک تم کو سلیکٹ کرنا ہوگی کہ ہم کیا کریں, فیوچر پلانز کیا ہو. پھر وہ کہیں گے تو ان سے اور فرمائیں گے تو جو ہے ایک کا انتخاب کر لو, جو پسند ہو مجھے بتا دو. پہلی یہ کہ اللہ تعالیٰ دجال پر, اس کے لشکر پر آسمان سے کوئی عذاب نازل کر دے. دوسری صورت یہ کہ اللہ انہیں زمین میں دھسا دے. تیسری صورت یہ کہ اللہ تمہارے ہتھیاروں کو ان پر مسلط کر دے اور ان کے ہتھیار تم سے روک لے. تین صورتیں, ایک تو یا تو اللہ آسمان سے کچھ ایسا کر دے یا زمین میں دھسا دے, یا تیسرا ہم لڑنے جائیں گے اللہ ہمارے ہتھیاروں میں طاقت دیں گے ان کے ہتھیار برباد کر دیں گا, کیا کرنا ہے بولو. تو وہ کہیں گے اے اللہ کے نبی یہ تیسری صورت ہم کو پسند ہے کہ ہم ان سے لڑے, اس لیے کہ لڑنے سے ہم کو شہادت نہیں مل سکتی, لڑنے سے ہم مجاہدین میں آ جائیں گے, ہم لڑے اور ہمارے ہتھیار ان پہ غالب ہو جائے, ان کے ہتھیار بیکار ہو جائے. سب بڑھ کر اطمینان جو ہے بخش یہ جواب دیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جو ہے بات جاری رکھتے ہوئے فرمایا اس حدیث میں اس دن آپ دیکھیں گے کہ ایک عظیم الجشا جو ہے لمبا تڑنگا بہت زیادہ کھانے پینے والا یہودی اس حالت سے دو چار ہو جائے گا کہ کپ کپاہٹ کی وجہ سے اس کے ہاتھ میں تلوار سنبھل نہ رہی ہوں گی. مطلب دجال کے فوج میں اکثر یہودی ہوں گے, اس لیے آپ نے فرمایا کہ اس روز جو ایک یہودی جو خوب لمبا تڑنگا اونچا پورا ہوں گا اور مسلمانوں سے لڑنے کے لیے دجال کی فوج میں آئیں گا, لیکن جو عیسیٰ علیہ السلام تیسرا آپشن جو پسند کیا تھا ان کے ہتھیار بیکار ہو جائے, تو آپ سے فرماتے ہیں اس یہودی ایک مضبوط انسان کے ہاتھ سے بھی ایسی کپکپاہٹ اللہ ان کے جسموں میں دے دیں گا کہ اس کپکپاہٹ سے اس کی تلوار اس کے ہاتھ سے گر جائیں گی اور کھڑے اور پھر فرماتا تھامنے سے خاسر ہو جائیں گا. اہل ایمان دجال کی طرف اٹھ کھڑے ہوں گے اور اس پر فتح پا لیں گے. وہ جب ابن مریم کو دیکھیں گا تو سیسے کی مانند, ایک روایت میں جو ہے نمک کے مانند جیسا سیسا آنکھ سے پگھل جاتا ہے, بہت کم ٹیمپریچر پہ جو ہے یہ پگھل جاتا ہے, اسی طرح جو ہے نمک جس طرح سے گھل جاتا ہے پانی میں پگھلنا شروع ہو جائے گا, یہاں تک کہ عیسیٰ ابن مریم اس کو جا لیں گے, قتل کریں گے. اور عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کرنے کا قصہ تفصیل جو ہے اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا. تو یہ تمام باتیں بہرحال اس وقت ہوں گی کہ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور اس کے بعد یہ حالات ہوں گے. تو جو باتیں اب پتہ چلی وہ یہ ہے کہ مسلمان امام مہدی کے ساتھ انتظار کریں گے, دجال سے بچنے کے لیے پہاڑوں پہ جائیں گے. جب پہاڑوں پر چلے جائیں گے اور وہاں دجال ان کا محاصرہ کریں گا, وہ پہاڑوں پہ کیوں نہیں پہنچ سکیں گا واللہ عالم, ہم نہیں جانتے کیا معاملہ رہیں گا. وہاں محاصرہ ہوں گا, ایک شخص پھر آواز دیں گا چلو لڑنے. جب مسلمان یہ ارادہ کر لیں گے تو اللہ کی مدد آئیں گی. تو اس سے ایک بات اور پتہ چلتی ہے, ہمیں پہلے اپنے طرف سے کوشش کرنا ہوں گی تو اللہ کی مدد آتی ہے. وہ مومنوں نے یہ نہیں کہا اللہ ان کے ہتھیار سڑ جائے, ان کے ہتھیاروں میں کیڑے پڑ جائے, ان کا یہ ہو جائے, دشمن آنے سے پہلے بھاگ جائے. پہلے بڑھنے کی ہمت کی تو پھر اللہ رب العزت کی نصرت فتح آئی کہ دشمن کو اللہ رب العزت نے اپنے نبی کے ذریعے جو ان کو وہ کیا. تو ہم یہ نہ سوچیں کہ ہم صرف یہاں سے بدعا پہ کام چلا لیں گے یا دعا کرنے سے کسی کی مدد کر لیں گے. دعا تو آخری کوشش ہوتی ہے, جب انسان دنیاوی اسباب سب کر لیتا ہے تو پھر آخری ہتھیار مومن کا دعا ہوتا ہے پھر, کہ اب میں نے اللہ سب کچھ کر لیا, اب تیرے ہاتھ میں اس کے آگے کا معاملہ. سمجھ رہے آپ بات کو؟ تو بہرحال اب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب نازل ہوں گے تو پہاڑ پر ہوں گے, اور وہ وقت کیا ہوں گا جب آپ نازل ہوں گے؟ اس واقعے کو یاد کیجئے جو اس سے پہلے گزر چکے روایت, کیا عصر کا وقت ہوں گا اور امام مہدی کے لیے اقامات دی جائیں گی. مسلمان چونکہ جنگ کے لیے تیار ہوں گے, اب کہیں گے عصر کے بعد ہم نکلیں گے, نماز
کی اقامت دی جائیں گی, عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے, جو اندھیرا ہوں گا وہ تھوڑا سا جو سین ہوں گا, پھر عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے, اس کے بعد امام مہدی کہیں گے آپ چلیے, پھر وہ کہیں گے آپ پڑھائیے, نماز ہوں گی, نماز کے بعد عیسیٰ علیہ السلام تین آپشنس دیں گے کیا کرنا ہے لڑنے کے لیے, اور اس کے بعد پھر مسلمان آگے نکلیں گے اور اس سے لڑائی کریں گے, وہ بھاگیں گا شام سے نکل کر فلسطین کی طرف, اور ایک مقام پہ آپ اس کو ادھر پکڑیں گے, اسے قتل کر دیں گے. اب عیسیٰ علیہ السلام کہاں نازل ہوں گے, یہ اترنے کی جگہ کہاں ہوں گی, تو یاد رکھیے اس کے تعلق سے جو بات آتی ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دمشق کی جامع مسجد کے مینارے پہ اتریں گے. اب وہ دمشق کی کون سی جامع مسجد تھی وہ اللہ عالم, ہم نہیں جانتے قیامت تک مساجد کتنے بدلتے ہیں توڑتے اور بنتے ہیں, تو دمشق کی جامع مسجد کے سفید مینارے پر آپ نازل ہوں گے, مطلب جو علاقہ جہاں آپ نازل ہوں گے وہ جگہ ہوں گی دمشق کی جامع مسجد کا سفید مینارہ. اب آپ کہیں گے ایک طرف تو آ رہا مسلمان پہاڑ پہ ہوں گے, ایک طرف آ رہا کہ دمشق کی جامع مسجد, یہ باتیں دونوں مل سکتی ہیں, ہو سکتا ہے مسلمان پہاڑ پہ ہوں گے عیسیٰ علیہ السلام نیچے اتر کے اوپر آئیں گے, یا ہو سکتا ہے دمشق میں اتنا شہر پھیل جائیں گے قیامت تک کہ اس کے پہاڑ بھی اندر آ جائیں گے شہر کے اور اس پہ مساجد بنیں گی تو اس پہ ایک جامع مسجد بن جائیں گی. بہرحال کچھ بھی ہو سکتا ہے, چونکہ یہ غائب کی خبر ہے, ہونے والا واقعہ ہے تو ملانا ممکن نہیں ہے, لیکن بہرحال کچھ نہ کچھ حد تک ہم سمجھ سکتے ہیں قیاس کر کے کیا ہوں گا. تو بہرحال دمشق کی جامع مسجد, دمشق سمجھتے ہیں نا, ڈمسکس جو ایک شہر ہے شام کا, سیریا کا مشہور معروف اور دنیا کا سب سے قدیم شہر جس کے اندر انسانیت آج بھی بستی ہے, یہ قوم 6000 سال سے شہر میں آبادیاں بستی ہے اور انسانیت بستی ہے. تو بہرحال اس شہر کے اوپر آئیں گے, اور شام کی یہ خصوصیت ہے یہ عرض محشر ہے, حشر کی جو زمین ہے وہ شام ہے, یاد رکھی, جو انسانیت جمع ہوں گی جہاں حشر بولتے ہیں نا قائم ہوں گا, وہ شام کی زمین ہوں گی, وہ عرض محشر ہے. تو بہرحال دمشق کی جامع مسجد کے سفید مینارے پر آپ اتریں گے, اور اس کے تعلق سے بہت ساری جو ہے باتیں آتی ہیں, آپ کیسے اتریں گے کیا اتریں گے. اب جب عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے تو آپ کی جسمانی صفت تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر فرمایا, جب عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے تو جو ہے مسلمان نماز کے لیے ہوں گے, اور جامع مسجد کا ایک سفید مینارہ ہوں گا, اس مینارے پہ عیسیٰ علیہ السلام وہاں اتریں گے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل آپ کی صفتیں بیان کی, کیا کیا صفتوں کی حامل عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے. آئیے وہ ہم باتیں جو حدیث میں موجود ہیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آپ نے فرمایا عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت کے بارے میں, وہ درمیانہ قد والے ہوں گے, بہت لمبی شخصیت بھی نہیں آپ کی, بہت پستہ قد بھی نہیں آپ, ایک درمیانہ جس کو خط کہتے ہیں, ایوریج ہائٹ جس کو بولیں گے, اس خط کے وہ انسان ہوں گے, بہت لمبے بھی نہیں بہت چھوٹے بھی نہیں, اور ان کے چہرے کا رنگ سفید یا سرخی مائل لیکن گورا نہیں ہوگا, جو آدمی جس کو کہتے جو ویٹش کلر جس کو بولتے گیہواں کلر, وہ گورا بھی نہیں ہوتا آدمی اور کالا بھی نہیں ہوتا آدمی بالکل, ٹھیک ہے, اس کے بیچ کا ایک کلر ہوتا, تو سفید لیکن سرخی مائل جو ریڈنس کی طرف جو ہے اس طرف جو ہے بڑھتا ہے, اس طرح کا آپ کر رہا ہوں گا. اسی طرح جو ہے آپ چوڑے سینے والے ہوں گے, مطلب آپ کی بلڈ جو ہے بہت اچھی ہوں گی, چوڑے سینے والے ہوں گے, ان کے بال نہ سیدھے ہوں گے نہ گھنگرالے ہوں گے, ایسے بال جیسے سمندر یا ندی میں لہریں آتی ہیں جو بالکل گھنگرالے کرلی بھی نہیں ہوتے, بالکل سیدھے سٹریٹ بھی نہیں ہوتے, اس طرح سے ہوں گے, اور آپ کے بال جو آپ کے کاندھے تک ہوں گے, کاندھے تک آپ کے بال ہوں گے, چونکہ اسی حالت میں آپ کو اٹھایا گیا چونکہ آپ کو گرفتار کیا گیا تھا, اسی حالت میں آئیں گے تو کاندھے تک آپ کے بال ہوں گے, نہ بالکل سیدھے نہ بالکل گھنگرالے, بلکہ اس کے بیچ والا جو ہوتا ہے اور بال کاندھے تک ہوں گے, اور بالوں کی کیفیت ایسی ہوں گی جیسے انسان نہا کے نکلتا ہے نا, گیلے دکھیں گے لیکن وہ ہوں گے نہیں گیلے, لیکن دکھیں گے خوبصورتی کی وجہ سے. اسی طرح فرماتے ہیں پھر عیسیٰ علیہ السلام جب اتریں گے تو بالوں سے جو ہے پانی ٹپکیں گا, ایسا کوئی آدمی نہائے تو ٹپکتا ہے, ہو سکتا ہے یہ پسینہ ہو آپ کا یا ہو سکتا ہے کوئی اور چیز, بہرحال وہ ٹپکیں گی, اور اس ٹپکنے سے جب وہ پانی ٹپکیں گا تو ایسا لگیں گے اسے موتی جھڑ کر نیچے گر رہے ہیں تب, ٹھیک ہے. اسی طرح جب بال سیدھے ہوں گے نہ گھنگرالے ہوں گے, اسی طرح سر سے پانی کے خطرات ٹپکیں گے مگر بال گیلے نہیں ہوں گے وہ, لیکن خطرات بہرحال اس سے ٹپکیں گے. اور اسی طرح جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عروہ بن مسعود ثقفی رضی اللہ عنہ, اگر تم دیکھنا چاہتے ہو کسی میں عیسیٰ کی شباہت ہے تو آپ نے ایک اپنے صحابی کی طرف اشارہ کہا اور کیا اور کہا عروہ بن جو ہے مسعود ثقفی, کہا اگر تمہیں دیکھنا عیسیٰ کی شباہت تو اس صحابی کو دیکھ لو, اس عیسیٰ اس کی طرح ہی ہوں گے کچھ نہ کچھ, جیسے دجال کے لیے ایک صحابی کی شباہت بتائی تھی کس طرح ہوں گا, عیسیٰ کے لیے شباہت بتائی کہ وہ کچھ نہ کچھ اس آدمی کی طرح ہوں گا, تو آپ نے ایک صحابی کی طرف اشارہ کیا کہ وہ اس طرح سے ہوں گے. اسی طرح ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اور بیان کرتے ہیں اور فرمایا آپ نے, یہ صحیح بخاری کی روایت ہے, جس رات مجھے آسمانوں کی سیر کرائی گئی, جب اللہ کے رسول آسمان گئے تو آپ فرماتے ہیں میں موسیٰ علیہ السلام سے اور عیسیٰ علیہ السلام سے ملا, میں ملاقات ہوئی, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا حلیہ بیان کرتے ہوئے فرمایا وہ درمیانہ خط کے سرخ رنگ والے تھے, گویا کہ وہ جو حمام سے نکل کر آ رہے ہو, مطلب حلیہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان خوبصورت کتنا بھی ہو لیکن اگر وہ نہا لے تو اس کی خوبصورتی تھوڑی دیر کے لیے بہت بڑھ جاتی ہے, انسان نہا کے آئے تو کتنا فریش لگتا ہے آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں, آپ بولتے ہیں نہا کے آئے گا تو
ठीक है, किसी भी आदमी जो नहाता धोता नहीं ज्यादा, कभी नहा ले तो खूबसूरत दिखता है ना आदमी, तो उसी तरह ईसा अलैहि सलाम भी जो है दिखेंगे, मतलब इतने खूबसूरत होंगे ऐसा उमन आदमी नहा के निकले चाहे जितना खूबसूरत हो वो और खूबसूरत हो जाता है, तो उस तरह से इतने फ्रेश थे। तो आपने कहा मैंने जब आसमानों में भी देखा तो ईसा अलैहि सलाम ऐसे फ्रेश थे एकदम जैसे एक आदमी नहाया हुआ है, हालांकि आप नहाए हुए नहीं थे या आपके बाल गीले नहीं थे लेकिन लगते उस तरह से थे आप फ्रेश एकदम। तो कहा आपने फरमाया निकल थे गोया वो हमाम से निकल कर बस आ रहे हैं, मतलब इतने खूबसूरत लग रहे थे। इसी तरह हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, ये सही मुस्लिम की रिवायत, आपने फरमाया और कहा मैंने ईसा मूसा और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखा, ईसा सुर्खी माइल घुंघराले बालों वाले और चौड़े सीने वाले थे। अब घुंघराले बालों से मुराद क्या है यहाँ, वो एकदम करली नहीं, मतलब वो बिल्कुल सीधे नहीं थे उनके बाल, एक रिवायत में सीधे भी नहीं होंगे एक घुंघराले भी नहीं होंगे, यहाँ का घुंघराले मतलब वो ऐसे बाल जो जिसमें लहरें जैसे चलती है, सीधे भी नहीं होते घुंघराले उस तरह से होंगे और चौड़े सीने वाले एक इंसान होंगे। और जैसा कि हम जानते हैं हर नबी अपने आप में मुकम्मल होता है और बहुत ताकतवर इंसान होता है, याद रखिए उमूमी एतबार से, और वो कमजोर नहीं होता किसी भी एतबार, तो चौड़े सीने वाले होंगे। तो ये इनकी जिस्मानी जो है तफसीलात जो हदीस में दी गई। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया और हदीस में यूं कहा और फरमाया मैंने ख्वाब में खुद को काबे के नजदीक पाया। आपने एक बार अपने ख्वाब का तस्करा किया और कहा मैंने ख्वाब में अपने आप को काबे के नजदीक पाया, अचानक मेरी निगाह एक ऐसे शख्स पे गुजरी जो गंदुमी जिसका रंग था, बहुत गोरा नहीं और काला भी नहीं बीच वाला पड़ी, वो गंदुमी रंग का खूबसूरत तरीन शख्स था, इसके लंबे लंबे बाल कांधों को छू रहे थे, इसके बाल ना बहुत घुंघराले थे ना बिल्कुल सीधे थे बल्कि दोनों के माबेन दोनों के बीच थे, इसके सर से पानी की खतरात टपक रहे थे, वो दो आदमियों के कांधों पर हाथ रखकर जो है रखे हुए बैतुल्लाह का तवाफ कर रहा था। मैंने पूछा ये कौन है, और अंबियाओं का ख्वाब सच होता है, तो मुझे कहा गया यह ईसा इब्ने मरियम है। इस ख्वाब में भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ईसा अलैहिस्सलाम का हुलिया मुबारक और आपकी सिफत और तफसीलात बयान की। इसी तरह अब जो है ईसा अलैहिस्सलाम जो है दज्जाल को कहां कत्ल करेंगे, ठीक, और इनका क्या मामला होगा, ठीक। तो ये थे आपके जिस्मानी औसफ। अब ईसा अलैहिस्सलाम कहां कत्ल करेंगे इसके ताल्लुक से जो तफसीली रिवायत आती है मैं आपके सामने हदीस रखता हूं, और वाकयों को कुछ मैंने कड़ियों को जोड़ दिया मुख्तलिफ हदीस को तसल्सुल बन जाए, वरना इस हदीस में कुछ बात आती है उस हदीस में उसको मिला दिया। बहरहाल जो बात मिलती है जामे तिरमिजी की एक रिवायत, इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम जब नाजिल होंगे मुसलमानों को तीन ऑप्शंस देंगे, और जब नाजिल होंगे इसकी कैफियत ये भी हदीस में आती है कि आप दो फरिश्तों के कांधों पर हाथ रख के दुनिया में आएंगे, याद रखिए दो फरिश्ते होंगे कांधों पर, और एक रिवायत में ये अल्फाज है कि आपके कपड़े जर्द रंग के होंगे, जो आपने पहने होंगे दो कपड़े होंगे, एक चादर नीचे एक चादर ऊपर, और जर्द रंग, जर्द समझते हैं ना आप, जाफरानी नहीं होता बीज का होता है, जर्द रंग के आप कपड़े होंगे जो एक मखसूस घास से उस जमाने में दिए जाते थे, ठीक है। तो हो सकता है ये वही लिबास हो जो आप उठाएगा जिस हालत में हो, उस जमाने में लोग दो चादरें पहनते थे, नीचे एक होती एक लंबी चादर होती जोड़ लिया करते। बहरहाल जो भी मामला हो आप दो फरिश्तों कांधों पर हाथ रख के उतरेंगे, मोमिनों की नमाज असर का वक्त होगा, ईसा अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ के तीन ऑप्शंस देंगे, उसके बाद जो ये होगा कि ईसा इब्ने मरियम जो है फौज को लेकर चलेंगे, दज्जाल जो ही इनको देखेगा दूर पाएंगा। एक रिवायत में जब आप नीचे नाजिल होंगे उतरेंगे तो आपकी जो सांस है हवा जो है सांस जो है उसकी खुशबू से जो आपकी सांस से जो हवा निकलेंगी तमाम काफिर मर जाएंगे उस खुशबू से उस हवा से मरना शुरू हो जाएंगे। सहाबा ने पूछा कि कितने दूर तक मरेंगे लोग, मतलब ये सांस का असर कहां तक होगा आपकी, तो कहा जहां तक ईसा की नजर जाएंगी वहां तक सांस का असर जाएगा, और वहां तक कोई भी जो मुसलमान नहीं है वो बच नहीं सकेगा, सब मरना शुरू हो जाएंगे। जब ये कैफियत देखेगा तो दज्जाल भागना शुरू हो, इसलिए उसकी फौज चाहे जितनी बड़ी होंगी, अब ईसा अलैहिस्सलाम की सिर्फ सांस वो तासुर अपने अंदर खसूसियत रखती है कि हर जो है इंसान जो मुस्लिम नहीं हो मरना शुरू हो जाएगा, और जो है दज्जाल ये देखकर भागने लगेगा। आप सुन फरमाते ईसा इब्ने मरियम दज्जाल को बाबे लुद में कत्ल करेंगे, वो एक मुकाम एक शहर जो फलस्तीन का मारूफ शहर आज भी है मुकाम लुद जिसको कहते हैं, उसके बाबे लुद मतलब उस शहर का कोई गेट होगा एंट्रेंस गेट होगा एग्जिट गेट होगा, बाबे लुद मतलब लुद का जो एक शहर का गेट होगा उस गेट के ऊपर उसको पकड़ लेंगे, और जैसे ही दज्जाल ईसा अलैहिस्सलाम को देखेगा वो पिघलने लग जाएगा क्योंकि वो उनके सामने टिक नहीं सकेगा, लेकिन उसके बावजूद भी ईसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़ेंगे और उसे कत्ल करेंगे। इसी तरह अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं एक दूसरी हदीस के अंदर काफी तवील हदीस में फरमाते और कहते हैं कि रसूल अल्लाह ने फरमाया मुसलमान जंग की तैयारी कर रहे होंगे, जब सफे दुरुस्त कर लेंगे तो नमाज का वक्त हो जाएगा, उसके बाद आयन इसी वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नुज़ूल फरमाएंगे। उसके बाद कहा एक दूसरी रिवायत में है कि हजरत ईसा इब्ने मरियम मशरिक जो है मशरिकी दमिश्क में सफेद मीनार के करीब जो है
دو رنگدار کپڑوں میں ملبوس دو رنگدار کپڑے پہن کر دو فرشتوں کے پروں پر اپنی ہتھیلیاں رکھ کر رکھے ہوئے نزول فرمائیں گے. وہ جب سر جھکائیں گے تو اس سے پانی کی خطرے ٹپکیں گے, اور جب سر مبارک اٹھائیں گے تو اس سے پانی کے چمکدار خطرے موتیوں کے مانند ٹپکیں جھڑیں گے. جیسے ہی کوئی کافر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سانس کی خوشبو پائیں گا وہ اسی وقت مر جائیں گا. ان کی سانس کی خوشبو اس حد تک جائیں گی جو ان کی نگاہ کی حد ہوں گی, جو ہے اسی طرح فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آگے فرمایا, اور یہ بھی خبر کہ نزول عیسیٰ کے وقت مسلمان نماز کی تیاری کر چکے ہوں گے, ان کے قائد امام مہدی ہوں گے, امام مہدی نماز کے لیے آگے بڑھ رہیں گے مصلی پر, اسی وقت عیسیٰ علیہ السلام نزول فرمائیں گے. لیکن آپ وہ کہیں گے کہ آپ پڑھائی ہو, کہیں گے نہیں آپ ہی آگے بڑھیے. اور اس کے بعد جو ہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے دجال آپ کو دیکھ کر بھاگیں گا, آپ باب لدھ پر اس کو جا کر پکڑیں گے اور وہاں پکڑ کر اسے جو ہے قتل کریں گے. اب جیسا کہ بہرحال ہم سب جانتے ہیں کہ باب جو لدھ جو شہر ہے وہ فلسطین کا ایک شہر ہے. آج بہرحال وہ جو ہے یہودیوں کی ایک بڑی بستی ہے, اور وہ ملٹری بیس اور ایئر فورس بیس جو ہے پورے اسرائیل کا باب لدھ میں ہے. گویا اس ان احادیث کو جو ہم لوگ پڑھتے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں ہیں, اس کی ایک عجیب بات ہے کہ جو حدیث رسول ہے اس کے منکر مسلمان ہیں. بہت سی بات دیکھا جاتا ہے حدیث رسولوں کے منکر ہم ہیں. ہو سکتا ہے اس میں یہودیوں کی چال بازیاں, ہو سکتا ہے ہماری غفلتیں ہوں, ہر بار ضروری کوئی چال بازی چلے ہمارے خلاف, ہماری غفلتیں بھی ہوں, لیکن یہ تعجب کی بات ہے کہ یہودی ان حدیثوں کو ہم سے زیادہ اچھے سمجھتے ہیں اور ہم سے زیادہ اچھا عمل کرتے ہیں اس پر. اس لیے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ویسے ہی پہچانتے ہیں, کما یعرفون ابناءکم, جیسے کہ اپنے اولاد اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہودیوں نے بالکل ہوبہو ایسا ہی پہچانا تھا جیسا کوئی انسان اپنے بیٹے کو, اگر کسی کا بیٹا ایک ہزاروں لاکھ کے مجمع بھی ہے تو بولتا ہے یہ میرا بیٹا ہے, پہچان لیتا ہے, ویسا تعارف تھا اللہ کے رسول کا ان کے پاس. لیکن اس کے بعد بھی انکار کیا, تو جانتے اس نبی کی بات حق ہے تو اس بات کو وہ سمجھتے بھی ہیں, انکار کیا اپنے حسد کی بنیاد پر. حسد بہت بہت بری چیز ہے, یاد رکھیے, صرف حسد کی بنیاد پر کہ نبی ہم میں کیوں نہیں آیا, یہ بنی اسرائیل میں نہیں آ کے اسماعیل میں کیوں آ گیا بنی, سمجھ رہے ہیں بات کا مطلب, یہودیوں میں نہ آ کے عربوں میں کیوں آیا, یہ ضد پہ صرف ایمان چھوڑ دیا. بہرحال تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقام لطف پر, تو یہودی بہرحال ہر انسان جو ہے ان کے عقائد کے اعتبار سے اپنے اپنے اعمال کرتا ہے, چونکہ ان کے نزدیک بھی ایک تصور ہے مسیح آنے کا. انشاءاللہ آخر میں یہودیوں کا مسیح اور عیسائیت کا مسیح دونوں رکھنے کی کوشش کروں گا. تو بہرحال ان کا مسیح جو آئے گا مقام لطف پر, ان کو لڑنے کے لیے تیار ہونا اس کے لیے. اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ دجال وہیں جا کے مانا جائے گا عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں, تو کہا ان کا مسیح وہ دجال ہے, ٹھیک ہے, جس کے لیے وہ انتظار کر رہے ہیں اور جس کے لیے بہرحال وہ تیاریاں کرتے ہیں. اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام آگے بڑھیں گے اور دجال پگھل رہا ہوں گا, لیکن پھر بھی وہ آگے جائیں گے, ایک نیزہ لیں گے اور نیزے سے مار دیں گے, اور نیزہ جب اٹھائیں گے تو اس پر خون ہوں گا, مسلمانوں کو بتائیں گے تاکہ مسلمانوں کو تسلی ہو جائے دجال ختم ہو چکا ہے اور مر چکا ہے. اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں باب لدھ جو ہے فلسطین میں اسے ماریں گے, اور دجال خبیث نمک کی طرح پگھلیں گا, عیسیٰ علیہ السلام اسے پکڑ لیں گے اور نیزے سے موت کی گھاٹ اتار دیں گے. عیسیٰ علیہ السلام لوگوں کو دجال کا خون نیزے پر لگا ہوا بتائیں گے. پھر اللہ تعالیٰ یہود کو شکست اور ذلت دیں گا, گویا ان کی فوج میں اکثریت یہود کی ہوں گی, شکست اور ذلت سے دوچار کریں گا. اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق میں سے ہر مخلوق کو گواہی بخش دیں گا, ہر مخلوق ہر چیز بات کریں گے, جھاڑ پہاڑ چرند پرند ہر چیز دیوار در سب بات کرنا شروع کر دیں گے. اور یہ بڑی نشانی, اس لیے توبہ نہیں قبول ہوں گی, یاد رکھیے پہلی بات ہو چکی کہ بڑی نشانیوں کے آنے کے بعد توبہ نہیں ہوتی. تو ہر چیز بہرحال تو ہر چیز بات کریں گی, گویائی اللہ دے دیں گا, اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قوت گویائی عطا فرمائیں گا, جس کے پیچھے یہودی چھپیں گے. لوگ جب چھپیں گے تو پیچھے سے جو ہے وہ چیز کہیں گے مسلمان میرے پیچھے یہودی ہے, اس لیے کہ اللہ کے دشمن یہودی چونکہ اس کے دجال کی فوج میں ہوں گے, اور ظاہر سی ہے تو مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی نیت سے, چونکہ ہاریں گے تو بھاگیں گے تتر بتر, جب باس مر جائیں گا ان کا جو لیڈر ختم ہو جائیں گا تو بھاگیں گے اور چھپیں گے. تو ہر چیز بولیں گی اے مسلمان میرے پیچھے یہودی چھپا ہے, اے مسلمان پیچھے یہودی چھپا ہے. اور جو ہے سوائے اس کے کہ جو ہے غرقد ایک جھاڑ ہوتا ہے قسم کا, یہ جھاڑ جو ہے نہیں بولیں گا, سوائے اس کے ایک ایسا جھاڑ ہے جو اس کی گواہی نہیں دیں گا, باقی اس تمام چیز اس کی گواہی دیں گے. اور غرقد ایک چھوٹا سا جھاڑ ہوتا ہے کانٹے دار, یاد رکھیے بہت بڑا نہیں ہوتا ہے, چھوٹے چھوٹے جھاڑ ہوتے ہیں. اور اگر کبھی آپ نے مشاہدہ کیا ہو یا ٹی وی پہ آپ نے کبھی دیکھا ہو, وہ علاقہ جو فلسطین کا جس پر اسرائیل کا قبضہ ہے وہاں غرقد ہر جگہ لگے ہوتے ہیں, چونکہ وہ جانتے ہیں کہ ہمارے چھپنے کے لیے ایک ہی سہارا ہوں گا آخرت سے پہلے. رئیس نبی کو دیکھیے کتنا اچھے سے وہ سمجھتے ہیں اس کی پیشن گوئی, ہم سے زیادہ سمجھتے ہیں وہ. بہرحال تو غرقد آپ نے فرمایا یہ جھاڑ گواہی نہ دیں گا. اس کے بعد کیونکہ یہ درخت آپ نے فرمایا یہودیوں کا درخت ہے, آپ نے فرمایا یہ گواہی کیوں نہیں دیں گا, اس لیے کہ یہ درخت یہودیوں کا درخت ہے. اس کے بعد جو ہے
جو ہے یہودی جو ہے پورے مارے جائیں گے اور اس کے بعد جو ہے مسلمانوں کا جو ہے دنیا میں تسلط ہو جائیں گا اور عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کی حکومت قائم کریں گے اور ایک نیا دور دورہ جیسا مہدی کے دور میں ایک نیا دور دورہ آیا تھا 7 سال کے لیے اب عیسیٰ علیہ السلام جب دشمن کو ختم کر دیں گے اور دشمن کی فوج ختم ہو جائیں گی تمام لوگ ختم ہو جائیں گے صلیب ٹوٹ جائیں گی سور کو آپ ختم کر دیں گے اور اس کے بعد جو ہے مسلمانوں کی فتح ہوں گی اس کے بعد ایک نیا دور دورہ پھر مسلمانوں کا ایک پھر ایک گولڈن ایج نئی گولڈن ایج چالو ہوں گی جس کے تعلق سے تفصیلات احادیث سے ملتی ہے جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کہ کیا کام ہوں گے اور ان کے دور میں کیا کیا اور واقعات ہوں گے یہ تو تھا دجال ایک بڑا فتنہ امام مہدی حیات ہے دجال آیا عیسیٰ علیہ السلام تینوں نشانیاں ایک ساتھ ہیں عیسیٰ علیہ السلام نے دجال کو قتل کیا اب امام مہدی کے تعلق سے باتیں روایتوں میں نہیں آتی اب عیسیٰ علیہ السلام کے تذکرے ان کی حکمرانی ان کی حکومت اور ان کے زندگی کتنی جئیں گے اور کیا کریں گے اس کا وقت آتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بہت تفصیلی روایتیں ہیں آپ نے فرمایا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے آپ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے قریب ہے کہ تمہارے درمیان عیسیٰ ابن مریم عادل حکمراں بن کے نزول فرمائیں گے وہ صلیب کو توڑ دیں گے خنزیر کو قتل کر دیں گے جزیہ ختم کر دیں گے اور کسی کافر سے جزیہ قبول مطلب کافر بچیں گے نہیں تو یہ کارنامے آپ کے ہوں گے دجال کو مارنے کے بعد صلیب کا توڑنا مطلب عیسائیت کو بتا دیں گے کہ میں تم نے جو سوچا اللہ کا بیٹا اور اس خدا یا قتیل میں سے کوئی ایک نہیں ہوں اور صلیب کو توڑنا یہ اس کی علامت ہوں گی اور اس کے بعد خنزیر کو قتل کریں گے اور جزیہ ختم ہو جائیں گا ایک ہی چیز باقی ہوں گے لوگوں کے پاس اسلام یا پھر جو ہے معاملہ جو ہے جنگ اس کے علاوہ تو جزیہ ختم ہو جائیں گا اسی طرح جو ہے مسیح دجال کو قتل کریں گے یہ آپ کا ایک کارنامہ ہوگا اسی طرح مسند احمد کی ایک روایت ہے اس میں آتا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی کو کہتے اور فرماتے ہیں تمام انبیاء آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تمام انبیاء جو ہے اللاتی بھائی ہوتے ہیں اللاتی بھائی مطلب یہ کہ باپ شریک بھائی ماں الگ ہو اور باپ ایک ہو اس کو بولتے ہیں اللاتی بھائی بھائیوں کی قسم ہوتی ہے اللاتی اور اخیاتی دو قسم کے بھائی ہوتے ہیں ایک حقیقی بھائی ہوتا ہے مطلب ایک ماں اور ایک باپ سے جو بچے پیدا ہوتے ہیں اور ایک ہوتا ہے بھائی اللاتی مطلب باپ ایک ہوتا ہے ماں ایک سے زیادہ ہوتی ہے اور ایک ہوتا ہے اخیاتی کہ جس میں جو ہے باپ الگ ہوتا ہے ماں ایک ہوتی ہے ایک بیوی نے کسی سے نکاح ایک عورت نے نکاح کیا اس کی طلاق یا اس کا شوہر مر جائے دوسرے سے نکاح کر دیے تو یہ بیٹے جو لاتی ہے اس کے بھی بیٹے ہوتے ہیں لیکن وہ اخیاتی ہوتے ہیں اور اگر باپ ایک ہو تو اللاتی ہوتے ہیں ورنہ دونوں برابر تو اس کو ہوتے ہیں حقیقی بہن بھائی ہوتے ہیں بہرحال تو آپ نے فرمایا ہم انبیاء اللاتی جو ہے بھائی ہوتے ہیں مطلب ہمارا باپ ہے کہ مائیں الگ ہوتی ہیں ہماری مطلب مثال دینے کے لیے سمجھانے کے لیے ان کی مائیں الگ الگ ہیں مگر سب کا دین ایک ہے پھر فرمایا میں عیسیٰ ابن مریم سے سب سے زیادہ قریب ہوں کیونکہ میرے اور ان کے درمیان کوئی نبی نہیں سیکنڈ لاسٹ میں نے اس لیے کہا تھا عیسیٰ علیہ السلام سب سے قریب آپ فرماتے ہیں میں ہوں اس لیے کہ میرے اور عیسیٰ کے درمیان کوئی نبی نہیں ہے وہ بلا شبہ نازل ہوں گے جب انہیں دیکھو تو پہچان لینا آپ نے فرمایا جب نازل ہوں گے جب دیکھو تو پہچان لینا اب کیسے پہچانیں گے ہم جب پڑھیں گے مطالعہ کریں گے صفتیں معلوم ہوں گی تو پہچان ملیں گی اور پھر درمیان خد سرخ اور سفید مائل رنگ کے ہوں گے ان کے اوپر ہلکے ہلکے زرد رنگ کے دو کپڑے ہوں گے ان کے سر سے پانی کے قطرے ٹپکتے ہوئے معلوم ہوں گے مگر ان کا سر گیلا نہیں ہوں گا وہ صلیب کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے خنزیر کو قتل کر دیں گے جزیہ ختم کر دیں گے اور لوگوں کو اسلام کی طرف دعوت دیں گے اللہ تعالیٰ ان کے دور میں سوائے اسلام کے تمام مذاہب کو ختم کر دیں گا ان کے عہد میں اللہ تعالیٰ مسیح دجال کو ہلاک کریں گا اور زمین میں امن و امان کا دورہ حتیٰ کہ شیر اونٹوں کے ساتھ رہیں گا پھر فرمایا چیتا گایوں کے ساتھ رہیں گا اور فرمایا بھیڑ یا بکریوں کے ساتھ رہیں گا مطلب اتنا امن و امان کہ اتنا امان کہ جانور بھی آپس میں نہیں لڑیں گے انسان تو دور کی بات ہے کہ اونٹ اور شیر ساتھ رہیں گے اور چیتا اور گائے بھیڑ جو ہوتے ہمارے وہ ساتھ رہیں گے اور بھیڑیا اور بکری یہ بالکل اپوزٹ ہوتے ہیں دوسرے کے دشمن ہیں بھیڑیا کھا جاتا ہے بکریوں یہ دونوں ساتھ رہیں گے پھر آپ فرماتے آگے اتنا امن و امان اور پھر آگے فرمایا کہ ساتھ اکٹھے چریں گے بچے سانپوں سے کھیلیں گے بچے جو ہے سانپ اگر کوئی دکھا تو پکڑ لیں گے اس لیے کہ تمام زہریلی چیزوں کا اللہ زہر ختم کر دیں گا تو بچے سانپوں سے کھیلیں گے مگر وہ انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے سانپ پھر آگے فرماتے ہیں ان کی حکومت 40 برس چلیں گی تو عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں کتنے دن امن و امان اور عدل کے ساتھ حکومت کریں گے 40 سال آپ فرماتے ہیں ان کی حکومت برس تک رہیں گی پھر وہ وفات پا جائیں گے تو کوئی عیسیٰ علیہ السلام دنیا کے آنے کے بعد کتنے سال جئیں گے 40 سال 40 ایئرس ٹھیک ہے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو وفات دیں گے پائیں گے اور مسلمان ان کی نماز جنازہ ادا کریں گے ٹھیک تو یہ تھا کچھ حالات کہ عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کا اتنے اچھے حالات اتنا امن و امان زہریلے جانوروں کا زہر ختم شکاری جانور شکار چھوڑ دیں گے اب آپ یہ پوچھیں گے وہ کیا کھائیں گے وہ اللہ والا میں نہیں جانتا ہوں وہ کیا کھائیں گے یہ سب معاملہ غائب کا ہے
समझते हैं बात की, सब गायब का मामला है, मतलब ये वो बातें हैं जो होने वाली हैं, हम नहीं जानते कैसी होंगी, ठीक है। बहरहाल तो इस तरह का खुशहाली वाला दौर 40 साल अमन अमान आ जाए। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्ने माजा की एक रिवायत में और तफसीलात बयान की कि ईसा अलैहिस्सलाम के दौर दौरा कैसा होगा। आपने फरमाया अबू अमामा बाहिली रजी अल्लाह अन्हु हदीस के रावी कहते हैं और बयान फरमाते हैं, ईसा इब्ने मरियम मेरी उम्मत में आदिल हाकिम और इंसाफ और अमन अमान पर करेंगे, तशरीफ लाएंगे, वो सलीब के टुकड़े कर देंगे, खंजीर को हलाक करेंगे, जिजिया खत्म कर देंगे, सदका तर्क कर देंगे, मतलब कोई सदका लेंगे ही नहीं तो सदका लेना भी बंद कर देंगे, उन्होंने जरूरत नहीं लेने की इसलिए कोई लेने वाला नहीं होगा बैतुल माल से। आगे फरमाया बकरियां और ऊंटों की जकात नहीं ली जाएंगी, इतना माल होगा कि जकात कोई लेगा नहीं तो बंद कर देना पड़ेगा। और फरमाया आपस की दुश्मनी और बुक्स उठा लिया जाएगा, कोई इंसान दूसरे से नफरत और बुक्स नहीं करेगा, कोई दुश्मनी नहीं, सब एक दूसरे को माफ कर देंगे, उठा लिया जाएगा, हर एक जो है डंग वाला जानवर के डंग निकाल दिए जाएंगे, मतलब इनका जहर खत्म हो जाएगा, तो बच्चे सांप से खेलेंगे जो रिवाज इससे पहले। फिर फरमाया हत्ता कि बच्चा सांप के मुंह में हाथ डालेगा और वो इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, मतलब बड़े सांप जो अजदे इस किस्म के होते हैं मुंह में हाथ डालेगा सांप उसे कुछ नहीं करेगा। छोटी बच्ची शेर के साथ खेलेंगी, आप फरमाते हैं कि छोटे बच्चे जाके शेर को पकड़ लेंगे उसके साथ खेलेंगे, और बच्ची खासतौर से लफ्ज है, लड़कियां तो और डरती जानवरों से, लेकिन इतना अमन अमान होगा, खौफ खत्म हो जाएगा, दुश्मनी खत्म, बहुत कम लड़ाई झगड़ा खत्म, हत्या कि जानवर एक दूसरे पर हमला नहीं करेंगे, तो बच्ची जो है शेर के साथ खेलेंगी, भेड़िया बकरों के साथ बकरियों के साथ इस तरह रहेगा जैसे वो महज उन्हीं का एक साथी है, इस तरह से घूमेंगा। फिर फरमाते हैं जमीन अमन व सलामती से इस तरह भर जाएंगी जिस तरह जो है बर्तन पानी से भरा हुआ होता, मुकम्मल तौर से अमन अमान का एक दौर, सब लोग एक ही कलमे पर मुत्तफिक होंगे और अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं की जाएंगी, जंग व जिदाल खत्म हो जाएंगे, जंग भी नहीं होंगे इसलिए कि अब कोई मुसलमान के अलावा बचा ही नहीं होगा, कुरैश की हुकूमत खत्म हो जाएगी, जमीन चांदी के एक बर्तन जैसी हो, इतनी पाक और शफाफ, जैसे चांदी का बर्तन होता ना आप उसको धो दे चमकता है, तो जमीन चांदी की तरह गुनाहों से बुराई से पाक हो जाएंगी, ये अपनी पैदावार इस तरह देंगी जिस तरह आदम के हद में देती थी, जमीन ऐसी पैदावारें निकालेंगी, ऐसा गल्ला उगाएंगी जैसा आदम अलैहिस्सलाम के जमाने में गल्ला उगता था, मतलब ना सिर्फ ये जाहिरी बल्कि हर तरह से जमीन पाक हो जाएंगी, तो इतना गल्ला देंगी जमीन कि जैसे आदम अलैहिस्सलाम के जमाने में जो गल्ला उगाती थी अहद में देती थी, हत्ता कि कई लोग अंगूर के एक गुच्छे पर इकट्ठा हो जाएंगे, इक्तफा करेंगे, मतलब अंगूर का एक गुच्छा जमीन इतनी अच्छी पैदावार देंगी कि अगर इंसान एक गुच्छे पे कई लोग जमा हो जाए तो इक्तफा कर लेंगे, मतलब खाकर बच जाएंगे पुर जाएंगे, मतलब इतनी पैदावार, इतनी अच्छी पैदावार कि एक गुच्छा अंगूर का इतना बड़ा होगा कि कई लोग मिलकर खाने के बाद भी वो खोशा खत्म नहीं होगा, इतनी पैदावार और इतनी जबरदस्त और अच्छी पैदावार। फिर आगे आप फरमाते हैं अंगूर के एक गुच्छे पर इक्तफा होंगे तो एक ही गुच्छा इन सबको शिकम जो है शेयर कर देगा, खाकर पूरा हो जाएगा। इसी तरह बहुत से लोग एक अनार पर इकट्ठे हो जाएंगे, एक अनार पर मिल जाएंगे और अनार खाएंगे तो एक अनार उनके लिए काफी हो जाएगा, सब सैर कर देगा। और एक रिवाज में आता अनार इतना बड़ा होगा कि अगर बारिश तेज होंगी तो अनार की छिलकी के अंदर जाके रुक जाएंगे कि बारिश जाने के बाद निकलेंगे बाहर, इतना बड़ा अनार कि एक इंसान अगर बारिश तेज होंगी उसके अंदर जाके पना लेगा, बारिश खत्म होने के बाद बाहर निकलेगा, इक्तफा करेंगे और वो अनार उनके लिए काफी हो जाएगा होंगी। और आप फरमाते बैल की कीमत बहुत थोड़ी हो जाएंगी, मतलब जानवर बहुत सस्ते हो जाएंगे, बैल की कीमत बड़ी थोड़ी हो जाएंगी और घोड़ा चंद दिरहम में होगा, घोड़ा बहुत कीमती चीज होती है याद रखिए, अच्छे घोड़े आप अगर जानते हो लोग घोड़ों के ताल्लुक से तो अच्छे घोड़े आपकी कीमती कारों से महंगे आते हैं आज भी, अच्छी नस्ल के घोड़े जो लाखों करोड़ों रुपए में भी होते हैं, कोई मामूली इनकी कीमतें नहीं होती, तो घोड़ा जो है चंद दिरहम, और दिरहम ये बहुत छोटी रकम होती थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में चांदी का सिक्का दिरहम और सोने का सिक्का दिनार होता था, तो दिनार में भी नहीं सिर्फ दिरहम, मतलब कौड़ियों मोल मिल जाएंगे आपको एक घोड़ा और एक बैल बड़ा सस्ता आपको मिल जाएगा, मतलब आसानी से जानवर मुहैया हो जाएंगे, ठीक है। और आपस में बुख्स खत्म कर दिया जाएगा, हसद और कीना दिलों से मिटा दिया जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ हालात थे जो ईसा अलैहिस्सलाम जब एक सच्चे हुक्मरान, जब आदिल हुक्मरान और अल्लाह और उसके रसूल की जो तालीमात, अच्छा एक बात यहाँ याद रखिए, बहुत से लोग ये सवाल करते हैं ईसा अलैहिस्सलाम जब आएंगे तो वो जो है क्या नई शरीयत लाएंगे, तो याद रखिए ईसा अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आएंगे कोई नई शरीयत नहीं लाएंगे, वो शरीयत मोहम्मदी पर ही उसको ही जारी रखेंगे और उसी पर जो याद रखिए अमल करेंगे। और ये इस उम्मत का फजल है, इसकी फजीलत है कि बड़े बड़े अंबियाओं ने ये दुआ की थी कि अल्लाह इस उम्मत में हमको शामिल करना, बहरा लेकिन उसमें सुलमा लिखते हैं ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ अल्लाह ने कबूल की थी, जो तब भी रहे अपने दौर के नबी भी रहे और इस उम्मत के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने का शर्फ भी आपको मिलेगा, ये एक नबी। इसी तरह एक रिवायत आती है कि दानियल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की थी कि मुझे
اس امت کا شب بخشے, لیکن ظاہر سے ان کا زمانہ دور تھا, تو ایک دعا کی تھی اللہ کم از کم امت مسلمہ مجھے دفنائیں اگر مر جاؤں تو. تو ایک واقعہ آتا ہے بہرحال تاریخ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں, جب مسلمانوں نے ایران پر حملہ کیا تو ایران پر ایک جو ہے خبر ملی, کھدائی کے دوران ایک خبر ملی, خبر میں سے ایک انسان نکلا جو مکمل جسم کے ساتھ تھا, بالکل صحیح سلامت. جب نکلی تو آپ بتایا گیا اور اس کے پاس ایک تختی تھی, اس میں لکھا تھا یہ بنی اسرائیل کے نبی دانیال کی خبر ہے. اس لیے کہ بنی اسرائیل کے نبی دانیال کے تعلق سے تاریخی واقعہ ہے, بائبل کے مطابق آپ بابل شہر میں تھے, مطلب آپ جو بنی اسرائیل کو بختہ نظر پکڑ کے لایا تھا اور غلام بنا کر جو ہے بابل میں رکھا تھا, تب یہ نبی بن کر بابل میں بھیجے گئے تھے, وہیں نکلی تھی, لکھا تھا یہ اللہ کے رسول دانیال کی قبر ہے, ان کو دفنایا گیا تھا وہاں. اس کے بعد جو ہے جب عمر ابن خطاب رضی اللہ ان کو بتایا گیا, آپ نے کہا ٹھیک ہے رات میں جو ہے 13 خبریں کھودو, کیونکہ آپ جانتے تھے یہ امت کیا کرنے والی بات میں, کہا 13 خبریں کھودو اور چھپکے سے ایک میں ڈال دینا لے جا کر, سمجھے. تو دانیال علیہ السلام نے, بہرحال یہ بات حدیث کی نہیں تھی, یہ ایک تاریخی روایت جو علماء ابن کثیر لکھتے ہیں کہ انہوں نے بھی دعا کی تھی. تو ان کو زندگی تو نہ ملی اس امت کی, لیکن میں تدفین اس امت نے کی کہ عمر ابن خطاب کے زمانے میں مسلمانوں کے وقت میں وہ نکلے اور پھر مسلمانوں کی تدفین کی. بہرحال تو اس امت کا یہ شرف ہے, یاد رکھیے یہ خصوصیت ہے اس امت کی, بس ضرورت اس کی کہ امت سمجھے کہ ان کی کیا خصوصیت ہے اور کس نبی کے وہ پیروکار ہے اور اس نبی کی اتباع کرے, کہ انبیاء خواہش کر رہے کہ اس نبی کی اتباع میں ہم آئیں اور انبیاء خواہش کر رہے کہ اگر ہم اتباع میں نہ آئے تو کم از کم میت تدفین تو یہ امت کرے. تو اس امت کی فضیلت, اس نبی کی فضیلت اور اس کا شرف, اس کی افضلیت سمجھے اور اس کے لاہ و دین اور شریعت پر متبع ہونے کی ہم کوشش کریں, یہ اصل چیز ہے. اسی طرح ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, مسند الفردوس کی روایت ہے, آپ فرماتے اور کہتے ہیں مسیح علیہ السلام کی آمد کے بعد زندگی گزارنے والوں کو مبارک ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد جو لوگ زندگی گزاریں گے ان کو ایسی زندگی مبارک ہوا. فرماتے ہیں آسمان کو بارش برسانے میں زمین کو نباتات اگانے کی عام اجازت دی جائے گی. اللہ آسمان کو خوب بس جب دل بلا بارش برس رہی ہے, جب ضرورت ہے بارش برسیں گی اور خوب زمین سے نباتات پیڑ پودے ہریالی اگیں گی دے دی جائے گی, حتیٰ کہ آپ کسی صاف پتھر پر بھی کوئی جو ہے بیج ڈال دیں گے تو وہ بھی اگ جائیں گا. اس نے فرمایا اتنی بارش اور اتنی اچھی بارش کہ اگر ایک صاف پتھر ہے پورا ایک دم سپاٹ پتھر اس پہ ایک بیج ڈال دوں گے بارش اتنی کوالٹی ہوں گی کہ اس پہ بھی جھاڑ اگ جائیں گا, اتنا وہ ہوں گا کہ صاف پتھر پہ ڈالوں گے اگ جائیں گا. آدمی شیر کے پاس سے گزرے گا تو وہ اسے کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا, کوئی صاف پر پاؤں رکھ دیں گا تو وہ اسے ڈنک نہیں ماریں گا, اس کو تکلیف نہیں پہنچائیں گا. اس وقت آپس میں دشمنی نہ ہوں گی, حسد نہ ہوں گی اور بغض پایا نہ جائیں گا, کوئی ایک دوسرے کے بارے میں برا اور بھلا نہیں کہیں گا. اسی طرح ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہے کہ اور کیا ہوں گا عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد, تو آپ فرماتے ہیں اور کہتے ہیں مسند احمد کی روایت اور کہا عیسیٰ ابن مریم عادل امام اور انصاف پر حاکم بن کر نازل ہوں گے, وہ صلیب کو توڑ دیں گے, خنزیر قتل کر دیں گے, امن و سلامتی لوٹ آئیں گی اور تلواروں کو جو ہے لوگ اٹھا کر رکھ دیں گے, اس کا استعمال ختم ہو جائے گا چونکہ جنگ نہیں ہوں گی. اور پھر فرمایا ہر زہریلے جانور کا زہر ختم کر دیا جائے گا, آسمان اپنا رزق نازل کریں گا, زمین اپنی برکات نکال کر دیں گی, حتیٰ کہ بچہ سانپ کے ساتھ کھیلے گا, بھیڑیا بکریوں کے ساتھ چلے گا اور انہیں کوئی نقصان نہیں دے گا, اور شیر گائے چرائے گا اور انہیں کوئی نقصان نہیں دیں گے. جیسا ہوتا ہے نا کتوں کو پالتے ہیں لوگ جانور چرانے, تو شیر جو ہے لوگ پالیں گے کہ گائے کو چرائے ان کے جو ہے لے جائے بستیوں میں اور اس کا کوئی نقصان وہ نہیں پہنچائیں گے. اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں کا مقام کیا ہوں گا, ان کا کیا مرتبہ جو ان کا ساتھ دیں گے اگر وہ آ جائے ان کے دور میں, تو اس کے تعلق سے صوبان رضی اللہ عنہ کی ایک روایت ہے جو سنن نسائی کی روایت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا میری امت کی دو جماعتیں ایسی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے جہنم سے بچا لیا ہے. میری امت کی دو جماعتیں ایسی ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے جہنم سے بچا لیا ہے, ایک وہ جماعت پر حملہ کریں گی اور فرمایا دوسری وہ جماعت جو عیسیٰ کے ساتھ ہوں گی. یہ دو جماعتوں کے تعلق سے فرمایا ایسی ہوں گی جن کو اللہ رب العزت نے جہنم سے نجات دی, ایک وہ جماعت حملہ کرے گی, مطلب ایک حملہ ایران بھی ہوں گا, قسطنطنیہ پر بھی ہوں گا, شام پر بھی ہوں گا, اور ایک وہ جماعت جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوں گی, یہ دو جماعتوں کا اللہ رب العزت جو ہے جہنم سے نجات دیں گا. یہ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ دینے والوں کی فضیلتیں ہیں, یاد رکھیں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ اگر تمہارے دور میں عیسیٰ آ جائے یا میرے دور میں آئے, میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ اللہ اگر مجھے لمبی عمر دے اور عیسیٰ میرے دور میں آئے تو میں انہیں سلام کروں گا, اگر میرے دور میں نہ آئے اور میں چلا جاؤں اور تمہارے دور میں, مطلب صحابہ اس کے بعد کے دور میں آئے, تو میرا سلام عیسیٰ تک پہنچا دینا. حدیث کے الفاظ اس طرح سے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مسند احمد کی روایت ہے, ان قریب عیسیٰ ابن مریم انصاف پرور حاکم اور عادل امام بن کر تشریف لائیں گے, وہ خنزیر کو قتل کر دیں گے, صلیب کو توڑ دیں گے, اور اس وقت دعوت صرف ایک ہی ہوں گی, لا الہ الا اللہ کے اسلام کی. تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے انہیں سلام کہنا, مطلب عیسیٰ علیہ السلام کو میرا سلام کہنا, میں جو بیان کروں گا وہ اس کی تصدیق کریں گے, اور جو جو باتیں میں تم سے کہہ رہا ہوں عیسیٰ علیہ السلام اس کی آ کر جو تصدیق کریں گے. مجھے امید ہے کہ اگر مجھے لمبی عمر ملے تو عیسیٰ ابن مریم سے ملاقات کروں, لیکن اگر مجھے جلدی موت آ جائے, ان سے پہلے مر جاؤں, تو تم میں سے جو بھی عیسیٰ ابن مریم سے ملاقات کرے وہ انہیں میری طرف سے سلام پہنچا دے. تو عیسیٰ علیہ السلام نے خواہش ظاہر, معاف کرنا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواہش ظاہر کی عیسیٰ علیہ السلام سے ملنے کی, اور اگر وہ ہمارے دور میں آ جاتے آپ سن کے تو آپ نے کہا میں سلام کروں گا, اور اگر میرے بعد آئے تو تم لوگ میری طرف سے سلام پہنچا دینا, وہ میری باتوں کی تصدیق کریں گے. اسی طرح اس حدیث کے اندر یاد رکھی جو مسند کی حمد کی, آپ نے فرمایا اگر ان کے آنے سے پہلے مجھے موت آ جائے تو تم سلام پہنچانا. تو اس سے ایک بات پتہ چلتی ہے, خود رسول اللہ نے اپنے لیے موت کا الفاظ استعمال کیا. حوصلے لوگ بولتے اللہ کے رسول پردہ کر گئے, رسول کیا فرمائے مجھے موت آ جائے تو پھر تم سلام پہنچا دینا, خود نبی کہہ رہا ہے مجھے موت آ جائے تو پھر تم سلام پہنچانا, مطلب انبیاء کو ویسے ہی موت آتی ہے جیسے انسان اور سب کو آتی ہے, اس لیے وہ بھی انسان ہوتے ہیں. تو کہا اگر میں مر جاؤں اس سے پہلے تو پھر جو ہے آپ جو ہے تم جو ہے اس بات کو جو ہے میرے سلام کو پہنچا دینا. اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام نزول کے بعد کتنی مدت حکومت کریں گے, اس کے تعلق سے بات پہلے گزر چکی ہے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام 40 برس تک جو ہے اس دنیا کے اندر حکومت کریں گے, جو سب سے خوشحالی کا دور ہوں گا, سب سے بہترین دور ہوں گا, اور سب سے سلامتی کا دور ہوں گا, سب سے زیادہ انصاف کا دور ہوں گا, اور سب سے زیادہ امن و امان کا دور ہوں گا. اس کے تعلق سے حدیث میں آتا ہے تمام انبیاء لاتی باپ شریک بھائی ہیں, ان کی مائیں الگ الگ ہیں مگر دین سب کا ایک ہے. میں تمام لوگوں سے بڑھ کر عیسیٰ ابن مریم کے قریب ہوں کیونکہ وہ میرے درمیان کوئی نبی نہیں, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ زمین پر 40 برس تک رہیں گے اور پھر وفات پائیں گے, مسلمان ان کی نماز جنازہ پڑھیں گے اور اس کے بعد ان کو تدفین کر دیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں 40 برس تک رہیں گے. اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے جو بات آتی ہے, جب آپ دنیا میں آئیں گے ان 40 برس میں آپ حج بھی کریں گے. اس کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی, صحیح مسلم کی حدیث ہے, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے عیسیٰ ابن مریم جو ہے اس مقام سے حج یا عمرہ کریں گے. آپ نے ایک مقام بتایا کہا اس مقام سے حج یا عمرے کا احرام باندھیں گے یا پھر ان دونوں کو ایک ساتھ ادا کریں گے, یا تو الگ الگ کریں گے یا تو ہو سکتا دونوں کو ملا کر کریں. عیسیٰ علیہ السلام امتی ہوں گے اسی لیے آپ آ کر حج بھی کریں گے, اس لیے کہ حج پچھلی امتوں میں فرض نہیں تھا, تو امتی ہوں گے اور تمام وہ کام جو اس امت پہ آپ حج بھی کریں گے اور عمرہ بھی کریں گے. ٹھیک ہے, تو یہ چند باتیں تھیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اور دجال کی. ابھی یہ سلسلہ ابھی ختم نہیں ہوا, اب اس کی ایک کڑی اور باقی ہے, لیکن وہ ایک الگ عنوان ہے یاجوج اور ماجوج کا خروج. اس لیے کہ ہم نے تو چونکہ عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی تو مختصر رکھ دیا, لیکن آپ کی زندگی کا ایک چیپٹر پورا میں نے چھوڑ دیا آپ سے, اور وہ ایک بہت بڑا چیپٹر ہے, اور وہ ہے یاجوج اور ماجوج کا خروج. انشاءاللہ وہ 2 دن بعد پھر میرا عنوان رہے گا یاجوج ماجوج کا خروج, اور ان کو بھی قتل جو ہے اور ان سے بھی جنگ جو ہوں گی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں ہوں گی. لیکن چونکہ آج کا ہمارا چیپٹر صرف عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی بھی تھا, وہ ایک کڑی جو ان کی زندگی کی باقی ہے کہ وہ یاجوج اور ماجوج سے جو حالات توڑیں گے وہ قوم نکلیں گی, آپ دعا کریں گے مومن آپ کے ساتھ ہوں گے, اور اس کے بعد آپ کی وفات سے پہلے دنیا میں اور کیا حالات ہوں گے جس کا تعلق یاجوج اور ماجوج سے ہیں. تو اتنا میں نے پورا ایک باب آپ سے چھپا لیا, انشاءاللہ وہ باب اگلے اس میں آئیں گا خروج یاجوج اور ماجوج. اسی لیے میں نے کہا کہ قیامت کی نشانیاں دیکھیے, پوری ایک میں گتم گتا ملی ہوئی ہو, ایک کے پیچھے ایک ایسی چل رہی سلسلے وار کہ ایک بھی ہٹا دے تو دوسری نہیں مل سکتی. تو جو لوگ دعوے دار ہیں وہ ان کے دعووں کو حدیث چیلنج کر رہے ہیں کہ مہدی ہے تو پھر عیسیٰ کہاں ہے, عیسیٰ ہے تو دجال کہاں ہے, دجال ہے تو عیسیٰ کہاں ہے, عیسیٰ ہے تو یاجوج ماجوج کہاں ہے. بھائی لاؤ نا یہ سب ایک ہی وقت میں اور کم و بیش 40-50 سال کے وقفے میں ہو رہا ہے سب. ان کے 7 سال, ان کے 40 سال, 47 سال کے وقفے میں تمام چیزیں ہونا ہے, یا ان کے 7 سال خود یہ 40 سال میں ہو سکتا ہے انکلوڈیڈ ہو, یا 2-4 سال آگے اس کے بعد 3-4 سال ان کے ساتھ ہو, ایک دوسرے سے لیپ کر جائے, تو یہ کم و بیش 50 سال میں اتنی علامتیں آنا ہے. تو بھائی وہ علامتیں کہاں ہیں؟ تو یاجوج ماجوج کا خروج یہ عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں ہوں گا, اور آپ جو اللہ سے دعا کریں گے اور بہرحال ان کی کیفیت حالات ہے, وہ ایک پورا باب ہے جو میں نے چھپا لیا. بس ہم عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی, بس وہ جنگ کے بعد آپ جو حج کریں گے اور اس کے بعد وفات پائیں گے, اور اس کے بعد امت مسلمہ جنازے کی نماز پڑھیں گی اور آپ کی تدفین کر دیں گے انشاءاللہ. بقیہ جو ایک زندگی کا حصہ ہے, ایک باب ہے, انشاءاللہ ہم خروج جو ہے یاجوج اور ماجوج کے خروج اس باب میں انشاءاللہ دیکھیں گے. آئیے آگے,
عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں عیسائیوں کا کیا عقیدہ، وہ بھی مختصر رکھ دیتا ہوں کہ ان کا عقیدہ کیا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ تو ہمارا عقیدہ تھا، ہم سوچتے ہیں نیکسٹ کمنگ کا، میں اس کی بات نہیں کروں گی عیسائی آج کیا عقیدہ رکھتے ہیں، ان کے اگلے آنے کے بارے میں ان کا کیا عقیدہ وہ رکھ رہا ہوں میں. ان کے پاس بھی ایک عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے پھر آئیں گے، ان کے پاس بھی عقیدہ ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ اٹھائے گئے زندہ اور زندہ آئیں گے. ان کا عقیدہ ہے کہ نہیں، یہاں مرے تھے، اٹھائے گئے اور اس کے بعد تین دن زندہ رہے دنیا میں، پھر آسمان پہ گئے، پھر آسمان سے پھر آئیں گے. ہم کہتے ہیں نہیں، زندہ ہی گئے اور زندہ ہی آئیں گے، ٹھیک ہے؟ تو بہرحال نزول عیسیٰ کے بارے میں جو عیسائیوں کا عقیدہ ہے وہ یہ ہے کہ اہل کتاب جو ہے ان کے اندر دو مسیحوں کا تصور ہے، ان کے پاس دو مسیح آئیں گے تصور ہے. ایک مسیح، میں اہل کتاب میں سے بالخصوص عیسائیوں کی بات کر رہا ہوں، یہودیوں کا نہیں، ان کا میں الگ سے رکھتا ہوں. عیسائیوں میں عقیدہ ہے کہ دو مسیح آئیں گے، ایک مسیح عیسیٰ ابن مریم، دوسرا مسیح مسیحی دجال. یہ دونوں کا عقیدہ رکھتے، یہ عقیدہ رکھتے کہ عیسیٰ حق ہے، دجال شر اور باطل اور آزمائش ہوں گی، ان کے پاس بھی یہ عقیدہ ہے. اس کے بعد جو ہے وہ گمراہی کا مسیح اور یہ ہدایت کا مسیح وہ کہتے ہیں، وہ مسیح ہدایہ، یہ مسیح گمراہی، ٹھیک ہے؟ تو یہ دو. اسی طرح عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے جو ہے بیٹے ہیں، جہاں وہ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ آئیں گے اور دو مسیح آئیں گے، ایک دجال اور ایک عیسیٰ، اور عیسیٰ علیہ السلام اس کو ماریں گے. تو وہ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ کے بیٹے ہیں، جبکہ مسلمان یہ عقیدہ رکھتے ہیں. دوسرا عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا، ہم یہاں ان سے فرق کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں قتل نہیں کیا. وہ بھی دو مسیح کا تصور، لیکن تھوڑا فرق یہ ہے کہ وہ بیٹا مانتے ہیں، قتل کے بعد وہ کہتے واپس آئیں گے پھر سے، ہم کہتے وہ زندہ گئے اور زندہ آئیں گے. تیسرا وہ کہتے ہیں کہ ان کا ایک عقیدہ ہے کہ ان کو سولی دینے کے بعد وہ تین دن بعد اٹھے خبر میں سے، اور اٹھنے کے بعد پھر آسمان گئے. ہم کہتے ہیں نہ وہ خبر میں گئے، نہ وہ سولی دیے گئے، نہ وہ مرے، وہ زندہ گئے اور آسمان سے زندہ آئیں گے. تو یہ عیسائیوں کا تھا عقیدہ، ٹھیک ہے؟ اسی طرح یہودیوں کا بھی عقیدہ ہے مسیح کا، اور ان کا عقیدہ یہ کہ مسیح آئیں گے علیہ السلام، ان کا اس طرح سے عقیدہ تھا اور وہ انتظار کرتے تھے. اور انہوں نے یحییٰ علیہ السلام سے بائبل کی روایتوں میں پوچھا بھی، کیا تم مسیح ہو جس کا وعدہ کیا گیا؟ تو یحییٰ علیہ السلام نے کہا کہ بھائی میں تو وہ مسیح نہیں ہوں، ٹھیک ہے؟ لیکن جب عیسیٰ علیہ السلام آئے، جو کہ ان کو وعدہ کردہ مسیح تھے ان کی یاد رکھی، جب آئے تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا، عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کر دیا، اور عیسیٰ کو دجال ٹھہرایا انہوں نے. اور اب ایک مسیح کا وہ انتظار کرتے جو مسیح دجال ہے، لیکن ان کے لیے وہ ان کا رہنما اور رہبر اور لیڈر ہے. آپ بات سمجھ رہے ہیں کہ جو مسیح ان کو دیا گیا تھا عیسیٰ علیہ السلام، اس کو تو انکار کرنے بیٹھے، اس کو مسیح دجال قرار دے دیا، اور جو مسیحی دجال آئیں گا یہ غلط فہمی میں ملوث ہے کہ وہ اصل ہمارا رہنما لیڈر حکمراں ہوں گا. اور ان دونوں کا یہی عقیدہ ہے، عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ جب مسیح آئیں گے، عیسیٰ علیہ السلام مطلب، آنے کے بعد عیسائیوں کی حکومت آئیں گی اور پورے غیر عیسائی مارے جائیں گے، جس کو آرم گڈن بولتے ہیں. ایک بہت بڑا واقعہ ہوں گا، وہ ایک جگہ ہے مقام پر آرم گڈن، آخری بڑی جنگ بہرحال، اور وہ سب کو مار دیں گے. ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ مسلمان ہوں گے، آئیں گے اور مسلمانوں کے ساتھ رہیں گے. یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ ان کا مسیح جب آئیں گا، ان کے ساتھ مل کر تمام قتل کریں گے اور ان کی حکومت آ جائیں گی، سمجھا؟ لیکن ان کے تمام کی خواہشات ہیں، اسلام نے اس کو حق بتایا، اس لیے کہ آخری نبی کی زبانی جو باتیں ہم تک پتہ چلی، افسوس یہ علم ان تک نہ گیا. اور اگر وہ ایمان لائے تو یقیناً پھر ان کو حقیقت سمجھ میں آئیں گے کہ وہ کس مسیح کے انتظار میں ہیں. وہ تو آ کر گئے عیسیٰ علیہ السلام یہودیوں کے لیے، اور عیسائی کس مسیح کے انتظار میں ہیں جو آنے والے ہیں، لیکن وہ ان میں نہیں آئیں گے، غلط فہمی میں کہ ہم میں آئیں گے، وہ مسلمانوں میں آئیں گے، ٹھیک؟ تو بہرحال یہ عقیدہ ان میں تھا. تو یہ چند باتیں تھیں عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے. تو بہرحال میں نے، آپ نے اور ہم نے دیکھا کتنی اہم باتیں اس حدیث میں آئی ہیں. تو کبھی بھی اب کسی کی بات میں پڑھ کر آپ گمراہ کن عقیدہ نہ اختیار کریں عیسیٰ علیہ السلام. اتنی واضح علامتیں، اتنی واضح نشانیاں، اتنی واضح باتیں، ورنہ یہ علامتیں قیامت میں لوگ اس کا علم نہ رکھنے کی وجہ سے اتنی بڑی بڑی گمراہیوں میں جا رہے ہیں آج کل، جس سے کوئی انتہا نہیں. تو بہرحال علامت قیامت بہت اہم چیز ہے، یہ ہمارے عقیدے کا حصہ ہے، اسی سے تو ہم اس چیز کے قریب جا رہے پتہ چلیں گا جس کو ہم آخرت یا قیامت کہتے ہیں. تو بہرحال یہ چند باتیں تھیں ان کے تعلق سے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو کچھ کہا سنا گیا اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام کے لیے اسلام کا صحیح عقیدہ جاننے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے، کتاب و سنت کا علم حاصل کر کے عمل کرنے کی توفیق دے. جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر، زندہ رکھے، خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی خاتم الانبیاء والمرسلین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. جی السلام علیکم، میرا نام عمر بن حسین الحامد ہے. میں جو سوال کر رہا ہوں، سوال کرنا نہیں چاہیے، اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں. یہ جو سوال کر رہا میں، یہ لڑکی کا جو کھانا ہوتا ہے وہ جائز ہے کیا؟ بھائی نے ایک سوال کیا،
بہرحال مختصر جواب دے دیتا ہوں انشاءاللہ کہ کیا جو کھانا نکاح کا ہوتا ہے لڑکی کی طرف سے جو کھانا ہوتا ہے کیا وہ شریعتاً جائز ہے کیا؟ دیکھیں سب سے پہلی چیز تو یہ لڑکی کی طرف سے جو کھانا ہوتا ہے گو وہ سنت سے ثابت نہیں ہے لیکن یہ ان کھانوں میں سے نہیں جو حرام کھانے ہیں، دونوں باتیں بھائی ایک وقت ہے، یہ وہ کھانا نہیں ہے جس کو حرام شریعت نے کہا اور یہ وہ کھانا بھی نہیں لیکن جو سنت ہے، لیکن کوئی شخص خوشی میں اگر کچھ کر دے تو اس معاملے میں شریعت نے اس کو اختیار دیا ہے، جیسا کسی کا بچہ پاس ہو جائے وہ کھانا کرتا ہے، کوئی بچہ روزہ رکھے تو والدین کھانا کھلاتے ہیں لوگوں کو بلا کے کہ روزہ رکھائی بولتے ہیں بچے کو ترغیب ملے، بچہ قرآن ختم کرے تو دعوت کرتے لوگ تاکہ بچوں کو ترغیب ملے، تو یہ ان کھانوں میں سے بہرحال جو ترغیبی ہوتے ہیں اگر کوئی خوشی میں کھلا دے تو انشاءاللہ شریعتاً یہ حرام نہیں ہے، لیکن بہرحال اگر آپ پوچھیں گے سنت میں کہ آپ کے دور میں صحابیات کھانا کھلاتی تھی تو نہیں سنت سے نہیں، لیکن یہ یقیناً ان کھانوں میں بھی نہیں جس کی حرمت ثابت ہو کہ آپ نے کہا کہ یہ حرام ہے نہ کھایا کرو، تو لہٰذا اگر کوئی کھاتا ہے تو کوئی حرام چیز نہیں، اور اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ نہیں ہم کو یہ کھانے کو روکنا ہے تاکہ ایک سنت رائج ہو اور لڑکی پہ بوجھ نہ ہے تو بہت اچھی بات ہونا چاہیے، لیکن وہ کھانا حرام نہیں ہوتا جو بہرحال کھا رہے ہیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم فیض بھائی، جو عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور جو خنزیر کو ذبح کریں گے اور جزیہ جو معاف کریں گے تو مطلب کس ضمن میں ہوں گا کہ وہ جزیہ ہم جو پہلے لے چکے وہ واپس کرنا پڑے گا یا اس کے بعد نہیں لیا جائے گا؟ تھوڑا تفصیل۔ میں نے سوال کیا کہ جو عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے میں نے بیان کیا کہ وہ خنزیر کو قتل کریں گے اور جزیہ ختم کر دیں گے، تو بھائی نے پوچھا اس کا کیا معنی، خنزیر کو قتل کرنا جزیہ ختم کرنا، کیا جس سے لیا اس کو دینا پڑے گا یا کیا معنی ہے؟ تو اس کے معنی جو ہے محدثین جو لکھتے ہیں وہ یہ ہے، سب سے پہلے خنزیر کو قتل کرنا، یہ اس معنی میں کہ خنزیر ایک ایسا جانور ہے جو کم و بیش تمام شریعتوں میں حرام رہا، قرآن میں اللہ رب العزت نے اس کو چار مرتبہ اس کے حرمہ کے تعلق سے کہا کہ لحم الخنزیر کا لفظ استعمال کیا کہ حرام ہے تم پر جو ہے مردار گوشت، خون اور سور کا گوشت، لحم الخنزیر کا لفظ چار بار استعمال کیا قرآن نے، ٹھیک۔ اور اس کے علاوہ بائبل جو آج کی موجودہ بائبل ہے جو اس یہودی کتابیں اور عیسائی کتابیں اس میں بھی یہ گوشت کو حرام قرار دیا گیا، ہندو مذاہب کے اندر بھی خنزیر یا سور کو ہاتھ لگانا ممنوع ہے، اسی طرح بدھ مذہب میں تو بہرحال خنزیر کو رکھنا پالنا یا اس کو سنبھالنا ہے اس کو ہاتھ لگانا ہوا، تو کہوں بھی دنیا کے ہر مذہب کے اندر اس جانور کی کراہت رہی ہے۔ اب کیوں اس طرح سے، یہ اللہ کی مخلوق ہے حالانکہ واللہ عالم، ہم اس کی غائب کے علم کے اللہ کے علم کے تعلق سے نہیں جانتے، ظاہراً تو یہ پتہ چلتا ہے رب نے منع کر دیا ہم اس کو منع کر دے، اور اس کے علاوہ بہت سارے بیماریاں اور امراض اس کے گوشت کھانے سے اور اس کے پالنے سے اس کی صحبت میں رہنے سے اس کے ساتھ رہنے سے انسانوں کو بہرحال ہوتی ہے، تو عیسیٰ علیہ السلام آ کر اس کو ختم کریں گے، اس کا ایک معنی یہ ہو سکتا ہے کہ غلاظت کو برائی کو ختم کریں گے، اس کا ایک معنی ہوتا ہے کہ اس برے جانور کو ختم کریں گے، اس کا ایک معنی یہ ہو سکتا ہے کہ حرام جانور یا ایسے جانور جو حلال نہ ہو اس کو ختم کریں گے، بہرحال اس سے کئی معنی، یا پھر عیسائیوں نے جو عیسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد شراب اور سور کو حلال کر دیا اس کے رد میں وہ کریں گے کہ حرام تھا، یہ بھی ایک معنی جو محدثین نے لیا ہے، تو بہرحال اس کے کئی معنی ہو سکتے ہیں خنزیر کو قتل کرنا۔ رہا دوسرا معنی جزیہ وہ جو ہے بند ہو جائیں گا یا نہیں لیں گے، اس کا معنی یہ ہے کہ اس دور میں صرف مسلمان ہوں گے اور کوئی دنیا میں باقی نہ ہوں گا، اس لیے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے اترنے کے تعلق سے صفت جو بتائے بات بیان کی حدیث میں وہ یہ کہ آپ کی سانس کی خوشبو جہاں جہاں تک جائیں گی اور وہاں تک جائیں گی جہاں تک آپ کی نظر جائیں گی، اس خوشبو سے جو انسان مومن نہیں ہوں گا وہ مرنا شروع ہو جائیں گے، تو اسے پتہ چل رہا ہے کہ وہ سانس کی وجہ سے ویسے ہی مر جائیں گے۔ دوسرا معنی یہ مسلمان جنگیں کریں گے اور جزیہ قبول نہیں ہوگا، مطلب صرف اسلام ہی لوگوں سے قبول کیا جائیں گا، جزیہ تب لیا جاتا ہے جب مسلمانوں کی حکومت ہو اور غیر مسلم ان کے ماتحت ہو اور وہ یہ کہے کہ ہمیں اپنے مذہب پر رہنے دیا جائے، اور اسلام میں یہ بالکل مکمل اختیار ہے غیر مسلم کو کہ مسلمان حکومت کے اندر وہ اپنے مذہب پر رہ سکتا ہے، لیکن جب وہ اپنے مذہب پر رہیں گا تو مسلمان اس سے جو ہے خدمت جو فوجی خدمت نہیں لیں گے، تو فوجی خدمت نہیں لیں گے تو اس کی حفاظت کے لیے اسے ایک ٹیکس لیں گے، اس کو جزیہ کہا جاتا ہے۔ اب جزیہ کے تعلق سے غلط فہمی ہوتی ہے بھی اضافہ کر دیتا ہوں، بہت سے لوگ جزیہ بہت ظالمانہ وہ تھا اور یہ ٹیکس تھا وہ ٹیکس، تلائل میں ہوتے ہیں اور ہندوستان میں بالخصوص اس کے تعلق سے بڑی وہ ہے کہ یہ بہت ظالمانہ ٹیکس ہے فنا ہے، جزیہ کوئی ظالمانہ ٹیکس نہیں ہے، جزیہ ایک سمپل وہ ٹیکس ہے کہ ایک نان مسلم جو مسلم حکومت میں رہے گا وہ ملٹری سروس نہیں دیں گا، اور اگینسٹ ملٹری سروس چونکہ وہ نہیں دیں گا مسلم اس کو ملٹری پروٹیکشن پرووائڈ کریں گے، اس کے بدلے کچھ وہ ٹیکس لیں گے، اور اتنا کم ہوتا تھا وہ کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ خلفاء راشدین اور دیگر اس میں اتنا کم ہوتا کہ کبھی کبھار جتنا جنریٹ ہوتا انہی میں واپس خرچ کر دیا جاتا، اتنا نومینل ٹیکسز لیے جاتے، بہت کم بہت کم، سمجھ رہے ہیں، اتنا کم کہ ہر آدمی اس کو ادا کر سکتا تھا اس زمانے میں، ٹھیک۔ تو جزیہ ختم سے مراد یہ کہ کوئی ذمی نہیں ہوں گا،
किसी का जिम्मा हम पर नहीं होगा, कोई गैर मुस्लिम उनकी हुकूमत और सल्तनत में नहीं होगा, तो वो देने के माने में नहीं है, माना इसमें कि लिया ही नहीं जाएगा। सवाल किया, क्या आपने जो कहा अपने लेक्चर में कि एक दरख्त होगा जो गरखत मैंने नाम लिया, तो उन्होंने कहा क्या वो ट्री वो है जिसकी ईसाई पूजा करते हैं 25 दिसंबर को क्रिसमस ट्री, क्या वो ये झाड़ है? तो देखिए दरख्त का झाड़ का लफ्ज इस्तेमाल किया, वो ये झाड़ नहीं है, उसको इंग्लिश में बॉक्सथॉर्न बोलते हैं, अरखद उसको अरबी में बोलते हैं, अगर आपको देखना है तो नेट पे आप देखिए बॉक्सथॉर्न कैसा झाड़ रहता हो, लेकिन वो जो ईसाई जो झाड़ बनाते हैं ईसा अलैहिस्सलाम की जो पैदाइश मनाते हैं, तो वो झाड़ यकीनन नहीं, वो एक अलग झाड़ होता है, क्रिसमस ट्री इसको बोलते हैं, वो ठंडे इलाकों में बर्फी इलाकों में ऐसे झाड़ लगते हैं, तो वो झाड़ यहाँ मुराद नहीं है, अरखद एक मुख्तलिफ झाड़ होता है जिसका इंग्लिश नाम जो है बॉक्सथॉर्न है। जी सलाम जी, मेरा सवाल है, आपने कहा था कि ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को लूत एक जगह है वहाँ पर कत्ल करेंगे, तो वहाँ पर यहूदियों ने एयरपोर्ट बनाया है जो ऑपरेशनल नहीं है, चालू नहीं है वो, तो मतलब ये क्या प्लानिंग है कि उसको मतलब वहाँ से भगा देंगे, ऐसा कुछ है रिलेटेड है क्या? और एक सवाल है मेरा कि लोग कहते हैं कि जहाँ अपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दफन है वहाँ पर एक जगह खाली है, तो ईसा अलैहिस्सलाम को भी वहीं पर दफन करेंगे। भाई दो सवाल की, एक तो मुकाम लुत के ताल्लुक से कि वहाँ यहूदियों का एक एयरपोर्ट है जो फंक्शनल नहीं है, उनका एक मिलिट्री और एयरबेस है वो, उन्होंने कहा क्या वो इसलिए है कि ईसा अलैहिस्सलाम की मदद के माने में या दज्जाल के खिलाफ? अच्छा दज्जाल को भगाने के लिए क्या हो, तो याद रखिए इस जो यहूदी वहां बना रहे वो यहूदियों का मसीहा है दज्जाल, तो यकीन उसको भगाने के लिए नहीं, उसके वेलकम के लिए हो, क्योंकि वो उनका मसीहा है, उनका लीडर है वो, तो वहां वो इसलिए तैयारी कर रहे हैं कि अगर जब वो वहां आएंगा तो उसकी मदद के लिए हम वहां जो है मिलिट्री प्रोटेक्शन दे उसके तैयार रहे, ना कि जो है उसके खिलाफ उसके उसमें, तो वो उसकी तैयारी में है। बल्कि हदीस में अल्फाज है कि खुरासान के 70,000 यहूदी जो है दज्जाल के निकलने से पहले उसकी तैयारी करेंगे। बहुत से ऐसे फिरके हैं यहूदियों के जो इसकी इबादत भी करते हैं या ईसाइयों में जो इसकी इबादत करते हैं, तो उनके लिए मसीह का दर्जा रखता है वो, उनका एक आने वाला लीडर है वो, याद रखिए एक बहुत अहम शख्सियत है, तो उनके नजदीक उनका लीडर है, हमारे नजदीक वो दज्जाल जो है वो एक बहुत बड़ा फितना है, याद रखिए ठीक है, तो वो उसके बचाने के लिए है ना कि उसके खिलाफ। दूसरा सवाल भाई ने किया, जब ईसा अलैहिस्सलाम इंतकाल कर जाएंगे तो उन्होंने सुना है कि एक जगह जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मजार मुबारक है वहां एक जगह बाकी है, तो क्या ईसा अलैहिस्सलाम वहां तदफीन होंगे? बहरहाल वल्लाहु आलम, इस ताल्लुक से कोई तफसीलात नहीं मिलती है, इस ताल्लुक से कोई तफसीलात नहीं मिलती। जो बात हमें पता है वो ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ तदफीन हुए थे, जहाँ मदफून हैं, ठीक है, वहाँ वो माई आयशा रजी अल्लाह अन्हा का हुजरा था, ठीक है, आपका एक रूम था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इंतकाल कर गए तो सहाबा ने सोचा कि आपको लेकर बैतुल मक़दस जाए, इसलिए कि अम्बियाओं की खबरें वहाँ हैं। उस पर जो है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रजी अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल को मैंने कहते सुना था नबी जहाँ इंतकाल करता है वहीं तदफीन होती है, तो लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माई आयशा के हुजरे में इंतकाल कर गए थे, आपको वहीं तदफीन किया गया। आपका हुजरा बहुत छोटा था, उसके बाद आपके वालिद पौने 2 साल के बाद ही इंतकाल कर गए, अबूबकर सिद्दीक। अबूबकर सिद्दीक ने गुजारिश की कि मैं यहाँ मदफून होना चाहता हूँ, बेटी ने इजाजत दी और उनको तदफीन कर दिया गया। अब उस हुजरे में एक ही जगह थी बाकी, वो इतना छोटा रूम था कि 2 तदफीन के बाद तीसरे की बस एक जगह थी। उस पर फिर माई आयशा ने सोचा यहाँ मैं तदफीन होंगी, ताकि एक तरफ शौहर दूसरी तरफ बाप रहे मेरे। लेकिन उसके बाद वो कहती है कि जब उमर इब्न खत्ताब को शहीद किया गया तो उन्होंने गुजारिश भेजी और कहा कि उमर इब्न खत्ताब गुजारिश करता है आपसे कि अगर आप इजाजत दे तो मैं वहां मदफून हो जाऊं, मुझे वहां तदफीन किया जाए। उन्होंने कहा कि अब उमर इब्न खत्ताब की मैं इस गुजारिश को टाल ना सकी और इजाजत दे दिया। तो वो रूम में 3 की ही जगह थी, वैसे चौथा नहीं आ सका। फिर हजरत आयशा की खबर फिर दूसरी तरफ है, याद रखिए। और उसके बाद उसी के अहाते के अंदर आज भी जो है उतना ही हिस्सा घिरा हुआ है, वल्लाहु आलम, लेकिन हम तफसीलात नहीं जानते क्या होगा किस हाल में होगा, लेकिन ऐसी कोई सही हदीस नहीं है कि ईसा अलैहिस्सलाम वहीं मदफून होंगे, वल्लाहु आलम, हम नहीं जानते क्या मामला होगा और क्या आपके हालात होंगे। आपने कहा था कि दज्जाल मक्का और मदीना में नहीं आएगा, तो क्या तमाम मुसलमान वहां जाकर नहीं बस सकते? किसी ने इंटरनेट से सवाल किया। तो देखिये सबसे पहली चीज तो ये कि जब मैंने कहा मदीना और मक्का में दज्जाल नहीं आएगा तो क्या मुसलमान सब वहां जाकर नहीं बस सकते? तो देखिये इस मामले में कोई जाकर बसना चाहे बचने के लिए तो जाकर जरूर बसे, लेकिन सब मुसलमान कैसे वहां बस सकते हैं? ये पॉसिबल नहीं है और मुमकिन भी नहीं है ना। हदीस में है ना मुख्तलिफ शहर होंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में खुद सहाबा मुख्तलिफ इलाकों में रहे, तो ये मुमकिन नहीं। लेकिन अगर कुछ लोगों को लगता है कि हम दज्जाल से पनाह लेना चाहते हैं और एक अच्छा शहर है और अगर वहां जाकर रहने की सहूलत हो तो मैं कहूँ बहुत अच्छी बात है, जाइए उस शहर में रहिए, वो तैयब है, उसमें ना दज्जाल दाखिल होगा ना उसमें वबा आती है,
आप बिल्कुल जाके रहिए, वो आपकी चॉइस है, लेकिन ये तो इम्कान नहीं और मुमकिन नहीं पूरी इंसानियत जाके वहाँ बच जाए, वरना और वो जाहिर सी बात है फिजिकल एतबार से शहर जाहिर सी बात है जमीनी इलाके इतने छोटे हैं कि पूरी इंसानियत बसना मुमकिन भी नहीं, और ना ही उतने जो है ज़िरात पजीर और इतना पानी है कि वहाँ इंसानियत रह सके, तो ये मुमकिन नहीं है बहरहाल, लेकिन जो जा सकता है वो जाए ताकि वो अपनी हिफाजत के लिए ये कर सकता है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मेरे दो सवाल थे, एक तो आपने दज्जाल के खुरूज के वक्त आपने मसीह दज्जाल के बारे में ये बताया था कि मसीह उसको इसलिए कहा जाता है कि वो पूरी दुनिया का चक्कर लगाएगा या उसकी एक आंख जो है वो बंद रहेगी, तो ईसा अलैहि सलाम के साथ ईसाई मसीह क्यों लगाते हैं? और दूसरा मेरा सवाल ये था कि आपने खयामत की निशानियों में एक निशानी ये भी बताई थी कि कुछ लोग आएंगे और काबा ढा देंगे, तो फिर ईसा अलैहि सलाम जो हज और उम्रे के लिए जाएंगे तो वो कहाँ जाएंगे? भाई दो सवाल किए, एक तो दोनों को मसीह क्यों कहा जाता है? देखिए वो मसीह उस माने में है कि वो घूमेगा, और ये मसीह इस माने में है कि वो पेसिफाई करेगा, क्योंकि अरबी जबान में ये सब माने आते हैं मसीह के, बहुत सारे माने, तो लेकिन जब दज्जाल को लगेगा तो जाहिर सी तो फितना है, तो उसके खराब वाले माने लिए जाएंगे, और जब ईसा अलैहि सलाम के लिए मसीह लगेगा तो उसके अच्छे वाले माने लिए जाएंगे, जिसका नाम मसाह मलने कहते हैं, सर का मसाह करो, तो रब करना मलना किसी चीज को, और एक माना होता घूमना, एक माना होता उसकी आंख बंद है, इसलिए कहा गया, वो लफ्ज का माना नहीं अरबी लेकिन इसलिए उलमा कहते कहा गया, तो दोनों के लिए इस्तेमाल होता है लेकिन दोनों के लिए अलग माने में लिया जाता है। ठीक, दूसरा आपका क्या सवाल था? जी आपने यानी अच्छा क़यामत से पहले मैंने कहा कि ईसा अलैहि सलाम हज और उमरा करेंगे, तो एक निशानी ये भी मैंने रखी थी कि काबा ढा दिया जाएगा, तो इस तल्लुक से याद रखिए, मैंने इससे पहले वजाहत की थी कि ये कड़ियां और तसलसल कैसे होंगे हम नहीं जानते, और जाहिर सी बात है ईसा अलैहिस्सलाम वहाँ मौजूद है और जब मुसलमानों के लीडर है तो जब मक्का और मदीना दोनों होंगा तभी तो वो मौजूद है ना, जाहिर सी बात है वो चीज़ भूल नहीं सकते, और वो खुद हज करेंगे, मतलब तमाम चीज़ें जो हज के लिए ज़रूरी हो तमाम मौजूद होंगी, हो सकता है ये इसके बाद वाला है या इससे थोड़े दिन पहले हो सकता है किसी ने ऐसा किया हो फिर आप बनाएंगे, या अगर कभी नहीं बनेगा उस हदीस को आप ले तो उसका माना यह होगा कि ईसा अलैहिस्सलाम के जाने के बाद, चूंकि इंशाल्लाह याजूज माजूज के बाद जो मेरी पांच अलामतें और आएंगी उसमें वजाहत होंगी कि क़यामत जब कायम होंगी तो किन लोगों पर होंगी, उनकी क्या सिफतें होंगी, तो हो सकता है ईसा अलैहिस्सलाम के दुनिया से जाने के बाद इंतकाल कर जाने के बाद फिर एक जवाल का दौर आएगा बुराई का, फिर फितने और फसाद का दौर आएगा, फिर एक गुनाह का दौर आएगा, फिर तमाम बुराइयों में इंसान लग जाएंगी, और उसके बाद क़यामत उन लोगों पर कायम होंगी जो सबसे बदतरीन लोग होंगे दुनिया के सबसे बदतरीन, हत्ता के रसूल ने फरमाया उनमें से वो शख्स हयादार होगा कि जब दो लोग रास्ते पर जिना करेंगे तो कहेंगे भाई बाजू अटके कर लेते ज्यादा अच्छा होता, तो वो हयादार माना जाएगा, इतने बदतरीन लोग होंगे। ठीक है, तो बहरहाल हो सकता है उस दौर में लोग भूल जाएंगे, कुरान मिटा दिया जाएगा, काबा ढा दिया जाएगा, मदीना लोग भूल जाएंगे हदीस में अल्फाज हैं, और इसी तरह क़यामत उन पर कायम होंगी, तो ये पॉसिबिलिटी हायर है कि ये उनके बाद होगा कि जब ईसा अलैहि सलाम चले जाएंगे फिर वही बुराई का दौर वही फितने फसाद का दौर आएगा और उसके बाद सबसे बुरे लोगों पर क़यामत कायम होगी, तो उससे पहले हो सकता है काबा फिर ढा दिया जाए और उसके बाद वो कभी तामीर ना हो। कि उस बच्चे के बारे में क्या आप कहते हैं जो ईसा अलैहि सलाम के दौर में पैदा होगा, मतलब मैं किस माने में वो नहीं समझ पा रहा हूँ क्या उसकी तौबा या उसका ईमान, लेकिन अगर सवाल ये कि उस बच्चे का क्या होगा जो ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में पैदा हो, तो बहरहाल जाहिर सी बात है जो ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में पैदा होंगे वो जाहिर सी बात है मुसलमान ही होंगे, क्योंकि वो जंग करेंगे उसके बाद कोई गैर मुस्लिम बचेगा नहीं, तो जाहिर सी बात है जो होने वाले बच्चे होंगे अपनी फितरत पर होंगे और दीन पर होंगे इस्लाम पर होंगे, अगर माना इसमें है कि उनकी तौबा और उनका क्या मामला होगा, तो इंशाल्लाह अगर ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में है तो वो गुनाहगार होंगे ही नहीं, क्योंकि जो माशरा और माहौल मिलेगा जाहिर सी बात है उसका असर बच्चों पर रहेगा और समाज का असर सब पे रहता है, तो इंशाल्लाह अजीज उस दौर में जो बच्चे होंगे वो फितरत पर होंगे इस्लाम और दीन पे होंगे, रहा तौबा का तो इंशाल्लाह गुनाह नहीं करेंगे, हाँ इसके बाद के दौर में जो लोग आएंगे उनके गुनाह और उनके मामला फिर वो आगे मामला सिलसिला हम नहीं जानते उसके ताल्लुक से क्या हालात आए। जी अस्सलाम वालेकुम। फैज भाई मेरा क्वेश्चन ये है कि सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 55 में ये मेंशन किया है वफात दूंगा फिर तुम्हें अपनी तरफ उठा लूंगा ताकि तुम लोगों को उन लोगों से पाक कर सकूं जो जिसे जिन लोगों ने कुफ्र किया, लेकिन हमको हदीस से पता चलता है कि उनको जिंदा उठाया गया, तो इसके क्लैरिफिकेशन भाई एक अच्छा सवाल क्या कि सूरह आले इमरान की जो आयत नंबर 55 है उसमें जो है कि ऐसा हम तुमको वफात देंगे और अपनी तरफ उठा लेंगे, जबकि हदीस में तो है कि आपकी वफात में जिंदा उठाए गए, तो याद रखिए मुतवफ़ी का एक माना जो होता है वो नीम को भी कहते हैं,
غفلت کو بھی کہتے ہیں اور سونے کو بھی کہتے ہیں. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرمایا کہ جو ہے نیند جو ہے وہ موت کی بہن ہے, نیند جو ہے موت کی بہن ہے. تو سونے کو بھی جو ہے موت کا لفظ استعمال, یا متوفی کا لفظ, یا توفا کا لفظ جو عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ, امام جو ہے علامہ جو ہے تبری رحمہ اللہ, ان تمام نے اپنی تفاسیر میں اس معنی کو لیا. اور صرف یہاں نہیں, قرآن نے خود نیند کے لیے متوفی کا لفظ استعمال کیا کہ ہم تمہیں ہر روز موت دیتے ہیں اور تمہاری روحوں کو جمع کرتے ہیں اور پھر انہیں واپس لوٹاتے ہیں. تو یہاں متوفی کا لفظ سونے کے لیے استعمال ہوا ہے کہ ہم سوتے جب تم ہو تو تمہاری روحوں کو لیتے ہیں اور جب تم جاگتے ہو تو واپس لوٹا دیتے ہیں. تو متوفی کا ایک معنی ہوتا ہے سونا. تو عیسیٰ علیہ السلام جب اٹھائے گئے, تو جب اٹھائے گئے تو ان کو پتہ نہیں تھا ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, غفلت تاری ہوں گی یا نیند لگ گئی ہوں گی, اللہ نے سلا دیا اور اٹھا لیا. اس معنی میں, نہ کہ اس معنی میں کہ ان کو موت آئی اور اس کے بعد اللہ نے اٹھایا اور حدیث بول رہی وہ تو زندہ اٹھے. اور یاد رکھیں دوسری چیز, احادیث سے رسول قرآن کی تفسیر ہے. تو اگر قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ان کو موت آ گئی, متوفی کا لفظ استعمال کر رہا ہے, حدیث میں کہہ رہا اٹھایا جا رہا ہے, تو ہمیں اس چیز کو سمجھنا, یہ تفسیر ہے اس کی. اور خود قرآن نے نیند کے لیے موت کا لفظ استعمال کیا ہے, حدیث کہہ رہی زندہ اٹھائے گا, تو مطلب نیند میں تھے, سو رہے تھے یا ہوش میں نہ ہوں گے جس وقت آپ کو جو ہے اٹھایا گیا. اس معنی میں, نہ کہ ہرگز اس معنی میں جس طرح سے باطل لوگوں نے اس کی تفسیریں کی اور یہ کہا کہ متوفی سے مراد وہ مر گئے, لہٰذا اب جو ہے ان کے آنے کا آپ اندیشہ نہ کریں. اور جتنی روایتیں چونکہ قرآن کے خلاف جاری پوروں کو رد کرتے ہیں, یہ بات بالکل صحیح نہیں ہے. صحابہ کی ایک کثیر جماعت کا عقیدہ تھا ان تمام چیزوں پر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود مطلب متواتر درجے کی کئی سینکڑوں حدیثوں میں بیان کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام جب تک نہیں آئیں گے قیامت قائم نہیں ہوں گی, اور عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے زندہ اٹھایا, اور اللہ نے خود کا بر رفع اللہ علیہ, اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا اپنی طرف. اب ظاہر سی بات ہے اگر موت کی بات اٹھایا تو اٹھانے کا لفظ استعمال کرنے کی ضرورت ہی نہیں, موت کی بات تو میں بھی اٹھ جاتا ہوں, آپ بھی اٹھ جائیں گے, سبھی اٹھتے ہیں. اللہ نے جو خاص لفظ استعمال کیا اٹھانے کا, تو روحوں کے اعتبار سے تو میں بھی اٹھوں گا اور آپ بھی اٹھیں گے, سب روحیں اٹھ کی جاتی ہیں, سب کی نکل جاتی ہیں. لیکن خاص جو لفظ استعمال کیا وہ جسمانی اعتبار سے مکمل طور سے آپ کو اٹھایا گیا, ٹھیک ہے. تو ان چیزوں کو ہم کو سمجھنا ہوگا, اور ہرگز وہ تفسیر میں نہ جائے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہاں متوفی سے مراد موت ہے. اب ظاہر تو ایسی لگتا ہے ہو یار توفع متوفی, یہ تو موت کے معنی میں وفات پانا جس کو بولتے ہیں عربی زبان, تو یہ تو موت ہے. نہیں, یہاں موت سے مراد نیند کے معنی میں یہ لفظ دیا گیا, ٹھیک. اور احادیث رسول اسی کی دلالت کرتی ہے, صحابہ کا عقیدہ اسی پر تھا. عمر ابن خطاب کے کئی واقعات ہے جس میں آپ نے فرمایا تم اس چیز کا دھیان رکھنا کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے بعد ایسے لوگ آئے جو دجال کے خروج کا انکار کریں, عیسیٰ کے نزول کا انکار کرے, اس معاملے میں احتیاط کرنا. لوگوں کو تاکید کرتے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ تم بھول جاؤ ان چیزوں کو, یہ ہونے والا ہے. تو یہاں متوفی کا معنی اٹھائے جو ہے نیند کے معنی میں, نہ کہ موت کے معنی میں. اگر اس کی تفسیر دیکھنا ہے تو تفسیر ابن کثیر کا آپ جا کر اس میں تفصیلات دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو پوری تفسیر اس متوفی لفظ کے بارے میں اور کنفیوژنز جو ہوتے ہیں وہ انشاءاللہ دور ہو جائیں گے. کسی نے ایک سوال کیا, کیا عیسیٰ علیہ السلام شادی کریں گے؟ حدیث میں ان کی وڈ بی وائف کے بارے میں کیا آتا ہے, مطلب جو ان کی بیوی ہونے والی ہوں اس کے بارے میں کیا آتا ہے؟ دیکھیں اس تعلق سے بہت تفصیلات تو نہیں ہیں, لیکن جو ایک بات میں نے پڑھی تھی وہ یہ تھی کہ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, نکاح کریں گے, ان کو بچے بھی ہوں گے. ان کی بیوی کون ہوں گی, اس کی صفتیں کیا ہوں گی, واللہ عالم بالصواب, اس کے تعلق سے تفصیلات نہیں آتی ہے, ٹھیک ہے. تو آپ آئیں گے, آپ نکاح کریں گے, آپ کو بچے بھی ہوں گے, اس طرح کے الفاظ ہیں. لیکن آپ کی بیوی کون ہوں گی, اس کی صفتیں کیا ہوں گی, اس کے تعلق سے کوئی تفصیلات, بچے کون ہوں گے, نام کیا ہوں گے, کیا کرنا انجام دیں گے, واللہ عالم بالصواب, اللہ ہی بہتر جانتا ہے ان کا کیا معاملہ. جی, کسی نے ایک سوال کیا, آپ نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام سانس کے وجہ سے, ان کی سانس کی وجہ سے کافر مر جائیں گے, اور آپ نے یہ بھی کہا کہ کیکٹس کے پیچھے مشرک چھپے گا, تو کیا وہ نہیں مرے گا ان کی سانس کی وجہ سے؟ دیکھیے, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی سانس سے جو لوگ مریں گے, ان کی سانس سے, وہ اتنے ہوں گے جو ان کی نظر کے سامنے ہو رہے ہیں, جتنی نظر جا رہی ہے. اور ایک آدمی کی نظر کتنے دور تک جا سکتی ہے؟ میکسیمم ایک دو تین کلومیٹر ہے نا کہیں ہائٹ سے, ورنہ جنرل اس میں کہاں تک آپ دیکھ پائیں گے ایک کھلے میدان میں؟ دو چار کلومیٹر کے آگے نہیں. تو وہاں تک, جہاں تک صحابہ نے جب پوچھا کہاں تک نظر, کہاں تک سانس جائیں گے, تو کہا جہاں تک ان کی نظر جاتی ہے. تو ہر یہودی اور ہر غیر مسلم ان کی نظر کے اندر تھوڑی ہوں گا, سمجھ رہے؟ تو یہ معاملہ تب ہوں گا جو ان کی نظر میں نہیں ہوں گے, ان کے ساتھ جاؤں گی تو نظر میں آئیں گے, وہ ختم ہو جائیں گے, یہ اس کا معنی ہے. اور رہا معاملہ کی اس کی تدبیر کہ اب کبھی بھی کوئی آ جائیں گے جنگ میں, پھر تو جنگ کی ضرورت نہیں, یہ واللہ عالم بالصواب, ہم نہیں جانتے پھر اب یہ کیا معاملہ ہوں گا, مخصوص ہوں گا, مخصوص وقت کے لیے ہوں گا یا پوری زندگی ہوں گا,
واللہ عالم ہم نہیں جانتے, بس جو بتایا گیا اس کو من اور ہم اتنا تسلیم کرتے ہیں, بقیہ کس لمٹ تک لمیٹیشنس ٹائم پیریڈ واللہ عالم ہم نہیں جانتے استاد. جی السلام علیکم, میرا نام سید اظہر علی ہے اور میرا سوال یہ ہے کہ جیسا کہ آپ نے آپ کے بیان کے اندر بتایا کہ یہودیوں کو شریعت اور کتاب کا جو ہے گہرا علم ہے, کتاب و حدیث کا گہرا علم ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ جو ہے نبی بھی جو ہے تسلیم کرتے ہیں, نبی بھی مانتے ہیں اور یہ کتاب و سنت کا گہرا علم رکھتے ہیں, تو ہمارے بہت سے نوجوان بھائی ہمارے بہت سے جو ہے مسلم بھائی جو ہے شریعت کا علم جاننے کے لیے یا کتاب و سنت کا علم جاننے کے لیے انٹرنیٹ پہ جو ہے حدیث جو ہے جی حدیث جو ہے سرچ کرتے ہیں, جو حدیث ڈھونڈتے ہیں یا کوئی جو شریعت کے جو علم جاننا چاہیں وہ جو ہے وہاں پر جو ہے سرچ کرتے ہیں. تو میں نے کسی علماء کے بیان میں سنا تھا کہ انٹرنیٹ پہ 400,000 سے زائد ویب سائٹ یہودیوں کی ہیں جو کہ صحیح بخاری کے نام پر فقہ کے نام پر اور کتاب و سنت کے نام پر ہیں, تو کیا اس حالت میں ہمیں انٹرنیٹ سرو کرنا چاہیے یا انٹرنیٹ پہ جو ہے ایسی چیزیں جو لینی چاہیے بخاری ہو گئی یا جو مسلم شریعت؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ جیسے میں نے کہا یہودیوں کو جو ہے شریعت کا علم ہے, وہ جانتے ہیں نبی حق ہے لیکن انہوں نے انکار کیا, تو انٹرنیٹ کے ذریعے بہت سارا ہم ڈیٹا لیتے ہیں صحیح بخاری صحیح مسلم اور دیگر کتب فقہ, تو اس پہ انہوں نے کہا کہ 400,000 سے زیادہ ایسی ویب سائٹس ہیں جو یہودیوں کی بنائی ہوئی, تو اس معاملے میں ہم کیا کریں؟ دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ, اور ویب سائٹ جو ہی کون بناتا ہے کیا ہوتا ہے ہم کو ظاہر تو پتہ نہیں چلتا ہے یا اس کا عقیدہ کیا ہے, اکثر جو ویب سائٹس ہوتی معروف ہوتی ہے کچھ غیر معروف ہوتی ہے تو پتہ چل جاتا ہے ان کے کیا مسائل ہیں. ٹھیک, جو معروف ویب سائٹس ہے آپ اس پہ سے لیجیے, جس کے بارے میں آپ جانتے ہیں بنانے والا کریٹر فلاں ہے یا عالم صاحب ہے فلاں کر رہے ہیں وہاں سے ڈیل ہوتا ہے, اس کا فون نمبر دیا اس کا وہ ہے, آپ کال کر سکتے معلوم کر سکتے واقعی میں جالیہ چلاتی ہے حکومت چلا رہی ہے سعودی عرب سے چل رہا ہے جو ہے فلاں مصر چلاتا ہے فلاں خیرت کی سائڈ یا فلاں یا ہندوستان سے مسلمان کر رہے ہیں, تو آپ کال کر سکتے ہیں, تو پہلے معروف ہو اس کی تصدیق ہو جاتی ہے آپ کانٹیکٹ اس میں پورا ڈیٹیل, جہاں معروف نہیں ہے خالی ای میل ایڈریس ہے جس کو جواب بھی نہیں آتا ہے اور کچھ بھی اس نے ڈیٹا ڈال دیا, تو معروف ویب سائٹ سے لیجیے, کسی بھی ویب سائٹ سے لیں گے تو میں بھی اس کا امکان رکھتا ہوں کہ اس میں نقصان کا زیادہ ڈر ہے. ٹھیک ہے, بنسبت فائدوں کی, تو آپ معروف ویب سائٹ پہ جائیے. دوسرا, ہم سرے سے اس کا انکار نہیں کریں گے کہ وہاں ہر چیز غلط ہے, ایسا انکار کریں گے تو مشکل ہو جائیں گے ہمارے لیے, اور اگر کوئی علم کی بات ہے جو اگر ایسا شخص بھی ہمیں دے تو یہود کیوں نہ ہو یا عیسائی کیوں نہ ہو, لیکن اگر وہ ہمارے فائدے کی ہے تو ہم استعمال کر سکتے ہیں اس کو, اگر ہمارے فائدے کی ہے تو ہم استعمال کر سکتے ہیں, اور مستشرقین اور یہودیوں نے اس میں محنت بھی بہت کی. ٹھیک ہے, ان میں بہت سارے لوگ اسلام کے خلاف کرتے ہیں لیکن بہت سے محنت بھی کرتے ہیں ایک علم کے طور پر, جیسے کہ اگر آپ جانتے ہیں کہ ایک معجم آتی المعجم لفہرست علی الفاظ الحدیث النبویہ, ایک معجم آتی ہے ڈکشنری جس کے اندر حدیث نبوی کا کوئی لفظ اگر آپ کو چاہیے یہ لفظ کہاں کہاں آیا ہوں حدیث میں, تو وہ معجم ہوتی ڈکشنری ہوتی, آپ کھولیے سا زبان, آپ نے دیکھا زبان تو وہ دیں گا بخاری میں یہاں باب میں فلاں فلاں, یہ پوری ڈکشنری جو ایج اے فینسنگ ایک جرمن یہود تھا اس نے لکھی ہوئی, اور اپنے آپ میں شاہکار ہے, ایسا زبردست اس نے کیٹلاگ کیا کہ آپ حدیث کی 9 کتابیں کتب تسعہ کو اس نے جمع کر دیا جس میں کتب سطہ بخاری مسلم اور سنن اربع کی 4 کتابیں اور بزار حاکم اور مستدرک حاکم اور ایک ایسے 6-9 کتابوں کو جمع کیا, مکمل فہرست آپ کو دیتا ہے یہ حدیث میں لفظ زبان گال انگلی 70 کلف 70,000 کلف 40 کلف پورے اس نے جمع کر دیے کہاں کہاں ہوتے, ناف علم ہے بنانے والا یہودی ہے لیکن, ٹھیک ہے, لیکن ناف علم ہے, اس نے کوئی برائی سے نہیں کیا, اس نے ایک ریسرچ ورک کیا حدیث نبی پہ, اور بہرحال بہت سے علماء بھی اس کو ریفر, اس لیے کہ وہ ایک اپنے آپ میں شاہکار ہے, ویسا کسی نے بھی ورک نہیں کیا آج تک, سمجھ رہا. اسی طرح جو ہے قرت جو ہوتا ہے, قرت کے اوپر بہت سے مختلف کام ہوئے ہیں کہ قرتوں کے اقسام اور حروف کیا ہوتے تھے, بہرحال اس میں بہت سے ورک ہوئے لیکن قرت جمع کسی نے بھی نہیں کی, یاد رکھی قرتوں کا جو ایک مجموعہ جو مصر کے ایک یہودی نے جمع کیا 25 قرتیں جمع کی اس نے مکمل, حروف اور خیرت دو الگ الگ چیزیں ہوتی, یاد ہے حروف ہوتے ہیں جو قرآن الگ الگ الفاظ سے اترتا تھا, خیرت پڑھنے کا طریقہ ہے, ہم لوگ حروف اور خیرت ایک سمجھتے تھے, 7 حروف 7 خیرت, حروف 7 تھے خیرت 7 سے زیادہ تھی, تو اس نے 25 خیرتیں جمع کی جس کے اندر سے 15 شاذ ہیں نماز میں نہیں پڑھ جائیں گی, 10 اس نے کہا یہ پڑھ سکتے صحیح ہے, تو اس نے جمع کیا, اور خیرت پر اتنا بڑا مجموعہ کسی نے بھی جمع نہیں کیا آج تک, اتنا اچھے سے اس نے پوری خیرتوں کو لا کر جمع کیا جو مختلف روایات سے سند کے ساتھ جمع کیا, تو ایسے بہت سے مفید علم بھی انہوں نے جمع کیے ہیں تو لیے جا سکتا ہے, لیکن یقیناً انہوں نے نقصان دینے والی چیزیں بھی اتنی ایجاد کی ہے, یہ تو بہت تھوڑے سے فائدے بتائے میں نے, اس لیے
कि जो अच्छा काम है लिया जा सकता है, रहा बुरे का तो उसमें मारूफ वेबसाइट्स पे जाइए, उन वेबसाइट पे जहां आप कांटेक्ट कर सकते हैं, टेलीफोन नंबर हो, कौन से उलमा या कौन सा ग्रुप उसको बैक कर रहा है, कौन चलाता है, और ये बहुत आसानी से नेट पे आपको मिल जाएगा। रहा मामला मशकूक जो गैर मारूफ, तो बहरहाल इससे एहतियात मैं भी कहूंगा कीजिए, वरना आप उससे हदीस लेंगे पता चला मफहूम माना उसका। दूसरा, अगर उन्होंने तब्दील भी किया तो मुकम्मल तब्दील नहीं किया है, माने में थोड़ा सा कहीं ना कहीं मफहूम, इसलिए कि उतना तो उनको भी समझता है कि मुकम्मल अरबी टेक्स्ट से खेल नहीं सकते हो जैसा दूसरे मजहब की किताबों की जबानों से वो खेल सकते हैं। इब्रानी जबान मुकम्मल खत्म होने आ गई, सूर्यानी जबान तो मौजूद ही नहीं जो ईसा अलैहि सलाम बोलते थे, सूर्य जिसको अरबिक या सेरिक जिसको बोलते हैं वो तो मौजूद ही नहीं आज। हिब्रू लैंग्वेज जो है इसराइल बहरहाल फिर डेवलप कर रहा है आज बहरहाल, तो उनको तो वो कहीं भी घुमा सकते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इस उम्मत को, तो मामला ये है कि अगर वो हदीस में भी खेल करेंगे, किसी आलिम के पास जाएंगे, बहुत बता देंगे गड़बड़ किया इसने, ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत का अपना तरीका इस दीन की हिफाजत का क़यामत तक रखने का बहरहाल। लेकिन फिर भी एहतियात बहरहाल एक आम आदमी के लिए जरूरी है, वरना वो कहाँ कहाँ तक तस्दीक करेगा, मुमकिन है कि फंस जाए। तो बहरहाल तस्दीक जरूरी कि मारूफ और अच्छी और मशहूर वेबसाइट से बोले, और गैर मारूफ और जिस पे शक हो बहरहाल उनसे एहतियात करें। किसी ने कहा, क्या ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में कुरान उठा लिया जाएगा? 40 साल के बाद क़यामत आ जाएगी और फिर दुनिया में कोई फितना और बुराई बाकी ना रहेगी और कुरान ना होगा तो लोग फिर गुनाह करेंगे। तो देखिए सबसे बड़ी चीज, ईसा अलैहिस्सलाम 40 साल हुकूमत करेंगे, इनकी हुकूमत में कुरान रहेगा नहीं रहेगा वल्लाहु आलम, लेकिन जो दिखता है जाहिर से तो वो रहेगा। रहा इनके जाने के बाद, हो सकता है कुरान उठा ले जाए, वो काबे के रहने का वाक़ भी शायद इनके जाने के बाद हो, तसलसुल की कड़ियाँ हमें नहीं मालूम ये कैसे जुड़ेंगी। रहा मामला बाकी आपका कि जाएंगे फिर दुनिया में क्या होंगे इंशाल्लाह, इसके लिए जो 5वां लेक्चर है मेरा, ये 3रा था आज, खुरूज के बाद जो 5वां है उसमें तफसीली आएंगी कि क़यामत कैसे क़ायम होंगी, उस वक्त कौन लोग होंगे, क्या सिफतें होंगी और उनका क्या मामला होगा। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम सैयद नवीद, मेरा सवाल आपसे ट्रिनिटी के मुतालिक है, ईसाइयों का जो बिलीफ है ट्रिनिटी, क्या आप उस पर रोशनी डालेंगे, और उसमें जो होली गोस्ट कहा गया है वो किसे कहा जाता है? मैंने एक सवाल किया कि ईसाइयत में जो अकीदा तसलीस का ट्रिनिटी का, तो उसमें जो है वो 3 का वो अकीदा क्या है और होली गोस्ट उसमें क्या होता है? तो देखिए सबसे पहली चीज कि ईसाइयत का जो ट्रिनिटी का अकीदा है, ये बहुत सी मरतबा एक बहुत बड़ा फलसफा है, ये एक ऐसा फलसफा है जो बहुत सी बार इनके उलमा भी इसमें पजल हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं कि ये कैसा फलसफा है। जहां तक मैंने ईसाइयत का मुताला किया और मैंने कुछ कोर्सेज भी इनके डिप्लोमाज और इनके आलिमियती कोर्सों से किए हैं, मैं खुद भी पजल रहा और मैं उनसे पूछता भी रहा कि क्या है, और वो भी पजल रहे हमेशा। आवाम के हद तक तो ठीक है, वो बोल देते हैं ऐसा नहीं है, लेकिन जब एक ऊंचे लेवल पर बात होती है उनसे तो तब वो इकरार करते हैं कि ये एक मुअम्मा है अपने आप में। अब उन्होंने इसको ये कह दिया कि एक मौजजा है, तो समझ नहीं सकते हम, पहले मुअम्मा तक था मौजजा है कि नहीं समझ नहीं सकते, वो बस 3 है समझ लो, बस मान लो। तो उस वो 3 अकीदा क्या है उनका, जैसे कि अगर आप अरबी बाइबल पढ़ें तो बिस्मिल्लाहिल अब वल वलद वल कुदुस रहीम, तो ये 3 वही है कि उसके नाम से जो बाप है, जो अल्लाह जो समझ लीजिए हमारे एतबार से, और बेटा जो उसका बेटा है मतलब ईसा अलैहि सलाम जो बाप का बेटा है वो भी खुदा है अपने आप में, और खुदुस रहीम होली गोस्ट है मतलब ईसा जो है जिब्राइल अलैहि सलाम, ठीक। तो ये 3 है वो ट्रिनिटी के अंदर, एक अल्लाह खुद जिसको बाप कहते हैं बिस्मिल्लाहिल अब, वो बाप जो अरबी में पढ़ते वल वलद, और उसका बेटा जो उसको भी खुदा मानते ईसा अलैहि सलाम, वल खुदुस रहीम, और जो है जिब्राइल अलैहि सलाम जो है जो फरिश्ते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत के, जो मरियम अलैहि सलाम का सहायक थे उन्होंने रूह फूंकी। तो बहरहाल जो होली गोस्ट आपने सवाल किया उससे मुराद जिब्राइल अलैहि सलाम है, लेकिन इनमें भी कुछ ऐसे फिरके हैं जो कहते हैं जिब्राइल अलैहि सलाम नहीं, वो कुछ और था, वो एक स्पिरिट है, फिर वो एक फलसफा है अपने आप में। लेकिन ज़ाहिरी जो ईसाई मानते हैं वो यही है कि 3ों में से एक बाप जो अल्लाह है, बेटा जो ईसा वो भी खुदा है, और खुदुस रहीम वो भी खुदा है, और ये 3ों में ताकत खुदाई है, लेकिन 3ों मिलकर फिर क्या है, एक है, 3 मिलकर फिर एक होते हैं, ठीक है। पहले एक फलसफा था एक जमा एक जरब एक जरब एक हम बोलते थे वो एक है, उन्होंने नया निकाला मुसलमानों के तोड़ में, उनका एक जरब एक है, वो एक जमा नहीं 3 नहीं हो एक है। तो बहरहाल खैर फलसफों में हम नहीं जाते हैं, ज़ाहिर उनका अकीदा इस तरह से है कि बाप बेटा और जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो खुदुस रहीम है जी। अस्सलामु अलैकुम, भाई जो मेरा सवाल है, जब 40 बरस तक ईसा अलैहि सलाम का दौर रहेगा उस वक्त वो हर तरफ अमन ही रहेगा और किसी को कोई वो नहीं होगा तकलीफ, तो उस वक्त में शैतान कहाँ रहेगा? भाई ने सवाल किया कि ईसा अलैहि सलाम का जो दौर होगा अमन अमान वाला होगा और तमाम अच्छाइयाँ होंगी, तो उस वक्त शैतान कहाँ होगा? वल्लाहु आलम, वो तो होंगे इसमें कोई शक नहीं, इसलिए कि उसने अल्लाह रब्बुल इज्जत से जो ढील मांगी
سورہ نساء سورہ نمبر 4 اس کی آیت نمبر 18 اور اس کے آگے کی آپ تفصیلات دیکھیے. جب آدم علیہ السلام اس نے بھیکا, اللہ نے اس کو نکالا تو اس نے کہا اے اللہ مجھے ان کے دوبارہ اٹھائے جانے تک مہلت دی جائے. اللہ نے کہا ٹھیک ہے ان کے دوبارہ اٹھائے جانے تک مہلت ہے, مطلب قیامت تک اس کو مہلت ہے. اس کا مطلب عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں بھی وہ ہوں گا, لیکن مسلمان اتنے امن و امان میں اور اتنا فراوانی اور پیسے کی فراوانی عموماً جو حدیث میں الفاظ ہے نا کہ جو کچھ دنیا معافی ہے اس سے زیادہ ایک مومن کو سجدہ بہتر لگے گا, مطلب پیسہ اتنا ہو جائے گا کہ لوگوں کا وہ جو دیکھیے پیسہ کیا کرتا ہے, حسد جلن برائی جھگڑا لائے سب کی وجہ یہ اتنا ہو گیا کوئی لینے کو تیار نہیں, تو لوگ عبادتوں میں مشغول ہوں گے. تو شیطان اس ظاہری ٹیکس سے حدیث کے ظاہری معنی سے لگتا ہے بہکانے کی کوشش کریں گے لیکن بہکا نہیں پائیں گا, اتنے لوگ امن و امان میں آ جائیں گے کہ وہ بہکانا تو چاہیں گا. جیسے صحابہ کی جماعت سب سے بہترین لوگ ہے لیکن شیطان وہاں بہکا رہا تھا لیکن سب سے بہترین لوگ پھر بھی ہو, سب سے خیر دور تھا وہ اور اس کے بعد والا اور اس کے بعد والا ہے نا. آپ نے فرمایا کہ سب سے بہترین دور میرا اور میرے بعد کا اور اس کے بعد کا ہے, مطلب صحابہ تابعین جو ہے ان کا دور جو ہے آپ کا دور صحابہ کا اور تابعین سب سے بہترین دور ہے ٹھیک ہے, لیکن شیطان تب بھی تھا بہترین دور میں, تو ہم یہ سمجھ سکتے تب بھی ہوں گا لیکن لوگ اس کے بہکاوے میں کم سے کم آئیں گے اور زیادہ زیادہ اللہ کی طرف لگ جائیں گے, اس لیے کہ ایک بڑی نعمت انہیں مل جائیں گی, مال و دولت کی فراوانی, غلے کی فراوانی, جانوروں کی فراوانی. اب کیا کام ہے, مال پورا ہے لوگ دے رہے کوئی لینے والا نہیں, عبادتوں میں لگے رہو, اور عبادتوں میں جب اللہ کا ذکر انسان کرتا ہے تو شیطان اس کو بہکا نہیں سکتا ہے. جب اللہ کے ذکر سے انسان غافل ہوتا ہے شیطان حملہ کرتا ہے, اس لیے رمضان میں اللہ کا ذکر ہم زیادہ کرتے ہیں تو گناہ کم کرتے ہیں, تو اللہ کا ذکر میں اضافہ کیجیے تو تب لوگ اللہ کے ذکر میں ہوں گے, دنیا اور اس میں جو کچھ اس سے زیادہ ایک سجدے کو بہتر سمجھیں گے, تو لہٰذا اس اعتبار سے ہوں گا لیکن کم بہکائیں گا, لیکن اللہ والوں پھر اور حالات کیا ہوں گے ہم نہیں جانتے. کسی نے کہا عیسیٰ علیہ السلام کن حالات میں اٹھائے گئے وضاحت کریں, تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے جو واقعات آتے ہیں جب آپ اٹھائے گئے, آپ پہ جو یہودیوں نے الزام لگایا تھا اور یہ کہا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام جو روایتیں بائبل سے آتی ہیں, میں تاریخی روایتیں نہیں بائبل کی روایتیں بیان کر رہا ہوں, کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے موجودہ جو رومی حکومت تھی اس کے خلاف ایک فوج تیار کر رہے ہیں, اس کے خلاف کام کر رہے ہیں, اس کے خلاف بہکا رہے ہیں. یہ بات یہودیوں نے رومیوں سے کہی جو کہ رومی حکومت تھی, رومیوں نے اس بات کو پہلے انکار کیا لیکن بعد میں ان کو اقرار کرنا پڑا, اس لیے کہ یہودی بار بار وہ کر رہے تھے اور انہیں ڈر تھا یہودی کہیں بغاوت نہ کر دیں, اور کئی بار ان کی فطرت انہوں نے بغاوت کی تھی, جتنے سالوں میں رہی ہر بار باغی رہے جس کے میں ہاتھ رہے. تو اس رومی حکومت نے ان کی بغاوت سے بچنے کے لیے یہ کہہ دیا کہ بھائی ٹھیک ہے ہم سزا دیتے ہیں, سزا بھی دی گئی بہرحال لیکن مطمئن نہیں, کہا موت دی جائے اس کو, ٹھیک ہے موت دی جائے. تو بہرحال اس کے بعد جو ہے اس رومیوں نے اجازت دے دی, اور یہودیوں کا جو طریقہ تھا رومیوں کا بھی طریقہ تھا کہ وہ صلیب پہ چڑھاتے ایسے انسان کو جو بغاوت کرے, تو لہٰذا ان کو سزا کے لیے وہ کیا گیا اللہ رب العزت نے. لیکن وہ چڑھنے سے پہلے کچھ علماء ہیں جو مسلمان بھی ہیں وہ کہتے ہیں وہ چڑھنے کے بعد اللہ نے, میں اس سب تھیریز میں نہیں مانتا ہوں, اللہ رب العزت کا وما قتل وما صلب, صلیب پہ گئی نہیں ہو, وما صلب ہو صلیب کا تعلق ہی نہیں ان کا اور قتل کا تعلق ہی نہیں, اس سے پہلے اللہ رب العزت نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اٹھا لیا اور ایک دوسرے شخص کو چھوی دے دی جس کے تعلق سے بائبل اور مختلف علماء ابن کثیر دیگر علماء بھی ان روایت کو لیتے ہیں. ایک چور تھا جو عیسیٰ علیہ السلام تھا اس کو بھی گرفتار کیا گیا, اللہ رب العزت نے عیسیٰ علیہ السلام کی چھوی اس کو دے دی, سزا کا مستحق تھا وہ, تو اللہ ظلم نہیں کرتا نا کسی پر, تو سزا کا مستحق تھا, سولی پر چڑھنے ہی والا تھا, اس کی چھوی اس کو چلے گئی اور عیسیٰ علیہ السلام کی چھوی اس کو مل گئی اور اسے سولی پر اٹھا کر لٹکا دیا گیا. یہ بہرحال کچھ اقوال اور تاریخی باتیں بہرحال ملتی ہیں. بائبل نے یہ کہا کہ ان پہ الزام تھا کہ وہ ان کے خلاف ہیں, اور یہودی نے ایک الزام لگایا کہ یہ بغاوت کر رہے یہودیت کے خلاف, اور یہ جو ہے مسیحی دجال ہے, یہ برا انسان ہے, اور اس طرح سے انہوں نے پولیٹیکل ایک اپرائزنگ کھڑی کی, پولیٹیکل پاور وہ کیا, لوکل گورنمنٹ کو بہکایا اور اس کے بعد ان کو سزائے موت کی طرف کی. بہرحال اللہ نے اس حالت میں ان کو اپنی طرف اٹھا لیا. اسلام میرا سوال ہے کیا کاشتکاروں کو اپنے مویشیوں اور غلے پہ زکات دینی چاہیے؟ میں نے سوال کیا ہے کہ کاشتکاروں کو اپنے مویشی اور غلے پہ زکات دینی چاہیے, تو ہاں اگر وہ غلہ اور وہ جو جانور ہیں نصاب کو پہنچتے ہیں تو ان کو دینا ہے, نصاب کو پہنچتے ہیں تو پھر ان کو اس کا نکالنا ہے. اور یاد رکھیے خاص طور سے غلے پر زکوٰۃ اس کے ہر فصل پہ دی جائیں گی, سال پر نہیں. مثال کے طور پر سال میں دو فصل لگاتے ہیں آپ اور وہ نصاب کو پہنچتے ہیں, اور فصل کا نصاب جو ہے وہ 725 کلو کا ہے یا کچھ, چونکہ حدیث میں الفاظ ہے 20 من. اب 20 من کی اصطلاح کو مختلف علماء نے اس زمانے کے جو کوانٹیٹی ہوتی تھی ماپنے کی اس سے آج کے دور میں کیا, تو 653 کلو سے لے کر 525 کلو تک کے مختلف اقوال ہے علماء کی, ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے آپ کو جو بہتر لگے آپ مطالعہ کیجیے, 653 سے لے کر 725 تک. تو اگر اس میں آپ کا غلہ اتنا ہوتا ہے اور یہ وہ غلہ ہو جو ذخیرہ کر سکتے سبزیوں پر اور پھلوں پر نہیں, جس کو آپ سیو کر سکتے, جیسے کھجور
अंगूर जो मुनक्का बन सकता है, गेहूं, चावल, बाजरा स्टॉक हो सकता है ना इसका, जो कई दिनों तक रह सकता है, तो 750-750 अगर हो तो इस पर आपको 10% निकालना है। अगर कुदरती बारिश से भाव, और अगर जमीन से पानी आप देते थे, खरीद कर पानी देते थे, ट्यूबवेल से पानी देते थे, तो इस मामले में 20वां हिस्सा 5% देना है आपको, ठीक है। और हर फसल पे, ये गलती हम लोग करते हैं, फसल पे नहीं देते, हम क्या करते हैं उसको रखते हैं और साल पे। दूसरा जो जानवर है आपका, जानवर पे साल पर है और उसकी अलग अलग तादाद है, 40 बकरियों पर एक बकरी, इससे ज्यादा 40 से 120 तक एक रहेंगी, 120 से ऊपर, तो उसके लिए आप क्या करें, अहदीस रसूल का मुताला या कोई फिक्र की किताब खोली, बकरियों पर जकात या, और इस मामले में बहुत ज्यादा इख्तलाफ नहीं, तो लिहाजा आप उसको देख सकते हैं। तो जानवरों पर भी जकात है, ऊंट, गाय, भेड़, बकरी, उस पर भी, और आपके गले पर जो जखीरा किया जा सकता है उस पर भी जकात है। और जो पट के जानवर रहते बड़े महंगे रहते हो, किसके जानवर, एक पट बोल के एक रेस रहती, तो उसके जो जानवर रहते वो काफी फायदा पहुंचाते, तो उन पे कैसे जकात देना चाहिए? वो क्या रहते पट बोले तो? वो एक रेस रहती है, इसको पट बोलते। अच्छा, बैलों की, बकरियों में बैलों की, बैलों की। अच्छा, तो काफी महंगे रहते। अच्छा, भाई ने सवाल किया कि बैलों की एक नस्ल होती जो काफी महंगी, उसमें जकात, तो देखिए जो जानवर आप खेती बाड़ी के लिए लेते उस पर जकात नहीं है, वो मवेशी जो आप बेचने के लिए चराते हैं उस पे जकात है। तो खेती बाड़ी के आपके पास 10 बैल है जो एक से एक किस्म के आपने लाए हैं, उस पे जकात नहीं, महंगे भी होते हैं, लेकिन हाँ वो बैल अगर बेचने के लिए और वो तादाद को पहुंच रहे, असल चीज निसाब है, निसाब को पहुंचना जरूरी है। बकरियों में निसाब 40 है, बाकी मेरे जहन में नहीं निसाब और क्या होगा, क्योंकि उमूमन ये सवाल नहीं आते बकरियों के, और इसके जनरली जो शहरों में सवाल आते कैश, रुपया, पैसा, स्टॉक, एसेट्स, इसी के होते हैं, तो वो उसकी तादाद पे पहुंचने के बाद है। और अगर वो जानवर भी हो तो देना पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं। अगर वो खास जानवर जो बहुत महंगा भी है और उस तादाद को पहुंचता है जो आप इसलिए पालते हैं कि उसको बेचेंगे, तो फिर उस पर भी आपको देना। नहीं नहीं, एक नहीं, उसकी आपको तादाद वो अलग अलग है, सब जानवर, ऊंट की अलग है, गाय बैल की अलग है और बकरी की अलग है, आप उसको मुताला करना। ये दो दिन की खबर का एक उन्वान था, दज्जाल का खुरूज, जिसके बयान में आपने कहा था कि जब दज्जाल का खुरूज होगा तो इस्लाम नहीं होगा, दूसरे मजाहब होंगे, लेकिन आज के बयान में आपने कहा कि जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इब्ने मरियम का नुजूल होगा, इनकी हुकूमत होगी, तो कोई मजहब नहीं होगा सिवा इस्लाम के, वाजे कर। देखिए सबसे पहली चीज, मैंने कभी नहीं कहा कि जब दज्जाल खुरूज होगा तो कोई मजहब नहीं रहेगा, बल्कि वाजे है ये था कि मदीने में नहीं जाएंगा, फिर मदीने में जलजला आएगा और जितने मुनाफिक निकल जाएंगे मुसलमान बच जाएंगे, तो मैंने ये नहीं कहा कभी भी कि मुसलमान नहीं होंगे, कम तादाद में होंगे, जुल्म और सितम के तहत होंगे, हाँ अरब मौजूद नहीं होंगे, बहुत कम होंगे तादाद में, ये अल्फाज भी लिए थे मैंने, ठीक, तो मुसलमान होंगे तब भी, इमाम महदी आएंगे तब भी होंगे, उसके बाद वही मुसलमान अपने आप को बचाने के लिए जंगे लड़ेंगे, उसके बाद उन्हीं के दौर में दज्जाल आएगा, वही मुसलमान अपने आप को बचाने शाम की पहाड़ियों पर चढ़ जाएंगे, और उन्हीं मुसलमानों की दुआओं के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ईसा अलैहिस्सलाम को नाजिल करेगा, इनके आने के बाद कोई मजहब नहीं बचेगा फिर। लेकिन मैंने ये नहीं कहा कि इनसे पहले कोई इस्लाम के अलावा दूसरे मजहब रहेंगे, उससे पहले मुसलमान होंगे, खलील या कसीर तादाद हम नहीं जानते, लेकिन जो कुछ समझ में आ रहा है वो खलील थोड़ी तादाद का ही आता है, क्यों तो फितने फसाद में हो सकता मारे जाएंगे उससे पहले, शर और फसाद में मारे जाएंगे, लेकिन मैंने कभी नहीं कहा कि मुकम्मल नहीं होंगे, तब भी होंगे, और इसके बाद जो है कोई मजहब नहीं बचेगा सिवाय इस्लाम के। जी अस्सलाम वालेकुम, आपने कल के मुआन पे कहा था कि बेटी को ज्यादा लाड़ करना, तो हमारे अब्बा हमारा लाड़ ही नहीं कर रहे, जो भी चीज ला रहे उनको दे दे रहे। बहरहाल थोड़े बिस्किट्स अपने तरफ से दो यार। बहरहाल भाई ने एक सवाल किया कि कल का जो मैंने अनुवाद लिया था और उसके अंदर जो है मैंने कहा था कि बेटी से मोहब्बत करना चाहिए, तो उन्होंने कहा कि हमारे अब्बा हमारा आप लाड़ी नहीं कर रहे और जो भी ला रहे बहन को दे दे रहे, तो बहरहाल देखिए मैंने यकीनन जहाँ ये कहा था कि बच्चियों से मोहब्बत करनी चाहिए, और बेटी से खास मैंने कभी नहीं कहा, पूरे दर्स में नहीं कहा, मुझे याद है अच्छे से, बच्चों से मोहब्बत करनी चाहिए, वहीं मैंने एक नवा जो नुकात लिया था बच्चों में इंसाफ करना, और इंसाफ में मैंने लड़का लड़की, लड़की लड़की, लड़की लड़का, और उसमें फिर गोरा और काला और ये सब मैंने वो डिफाइन किया था, सबसे इक्वल सबसे बराबर मोहब्बत, और नुमान बिन बशीर रजी अल्लाह उनका वाकया भी रखा था, लिहाजा अगर आपके वालिद यहाँ मौजूद है तो मैं ताकीद करूंगा कि लड़की लड़के दोनों का बराबर मोहब्बत की जाए, अगर वही एतबार से कम कर रहे हैं आपसे कि बच्चियां हैं निकाह हो जाएंगे बहनें आपकी तो कोई मसला नहीं, वो तो जाहिर सी बात है आप भी इस चीज़ को समझेंगे, लेकिन बहरहाल वो नाइंसाफी तक ना हो, और एक आध दिन हो सकता है जो उससे कर लिया होंगे कल से बराबर इंशाल्लाह आ जाएंगे, आप घबराइए मत,
انشاءاللہ کہ کل سے پھر وہ انسان برابر کریں گے بچی کو بچے کو. ہوتا ہے نا انسان نے اگر کبھی کسی پہ ظلم کیا ہو اور اسے پتا چل جائے غلط تھا تو معافیا مانگتا ہوگا. میں بھی ہو سکتا ہے. ایک دن میں آپ کوئی فیصلے پہ مت آئیے انشاءاللہ. انتظار کیجیے انشاءاللہ دو چار دن بعد معاملہ پھر نیوٹرل. لیکن جب میں نے کہا تو بچوں میں انصاف ضروری ہے, ادھر کی برابری. اگر آپ کو ایک چاکلیٹ بیٹے کو لا رہے ہیں تو میں نے بیٹی کو کہا اس لیے کہ عموماً لوگ بیٹے کو لاتے بیٹی کو نہیں, لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں تھا کہ صرف بیٹی کو لائے بیٹے کو مت لائیے. دونوں کو لائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسے اور نواسی دونوں سے محبت کرتے. جہاں آپ کے نواسے حسن حسین تھے وہیں آپ کی ایک نواسی تھی جس کا نام امامہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو گود میں لے کے نماز پڑھتے تھے. تو دونوں سے کرتے تھے برابری سے. تو لہٰذا دونوں سے ضروری ہے. تو اگر آپ کے والد ہو تو میں تاکید کروں گا کہ بھائی دونوں سے. اور جن لوگوں نے اسے غلط معنی میں لیا, ہرگز میرا معنی یہ تھا, آپ دونوں سے جو ہے برابری کریں. جیسا کہ آپ نے بتایا انبیاء باپ شریک بھائی ہوتے ہیں, تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کڑی کیسے ملتی ہے؟ تو دیکھیے واللہ اعلم میں اس تعلق سے نہیں جانتا کیونکہ ایسا کوئی شجرہ موجود نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے جا کے جو ہے عیسیٰ علیہ السلام سے ملتے ہیں, ہم اس کو نہیں جانتے. لیکن اس کا معنی یہ فزیکل نہیں ہے, یہ روحانی اعتبار سے معنی ہے کہ انبیاء جو ہے یہ باپ شریک بھائی ہوتے ہیں. اور نسلی اعتبار سے تو کہیں نہ کہیں آدم کی اولاد ہونے کے ناطے میں آپ اور سبھی ملتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اور اس کے بعد بھی لوگوں سے. ٹھیک ہے, تو یہ تو ایک الگ چیز ہے. لیکن حقیقی طور سے کیسا شجرا ہوں گا واللہ اعلم, میں نہیں جانتا ہوں کہ ایگزیکٹلی کیسی نسلیں ملتے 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 آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک بھلاتی ہے. جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا سے آپ نے جب نکاح کیا تو دوسری جو امہات تھی انہوں نے تھوڑا سا فخر کیا. تھوڑا سا ہوتا ہے فطری جلن آپس میں سوکنوں میں. فخر کیا اور کہا ہم تو فلاں خاندان سے, ہم تو فلاں ہیں اور تم تو یہودن ہو. تو وہ تھوڑی سی وہی کہا اللہ کے رسول دوسری ازواج مجھے ایسا کہہ رہی ہیں کہ تم یہودن ہو. تو کہا تم نے کیوں نہیں فخر کیا کہ تم بھی تو جو ہے ہارون کی اولاد سے ہو. ان کا شجرا جا کر ہارون علیہ السلام سے ملتا تھا کہ اگر ان کا میرے سے کہیں نہ کہیں ملتا ہے اوپر یہ فخر کر رہی. تو کہا تم بھی تو کوئی معمولی عورت نہیں ہو, تم بھی تو ہارون علیہ السلام کے نسل سے ہو. ٹھیک ہے, بہرحال لیکن اس کے بیچ کی کڑیاں ہم نہیں جانتے. آپ نے نہیں بتایا کڑیاں کیا ہیں, لیکن ایک معروف چیز ہوتی ہے کہ بھائی یہ فلاں نسل سے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معنی یہ روحانی تھا, نہ کہ جسمانی اعتبار سے. اور ویسا دیکھا ہے تو ہر انسان دوسرے انسان سے کہاں ملتا ہے. فیملی ٹری تو نہیں بنایا جاتا, ہمارے لیے ممکن نہیں ہے. ہو سکتا آخرت میں معلوم ہو کہ کیسے فیملی سے ہم جڑتے تھے ایک دوسرے سے کون کون, لیکن کیسا جڑتا ہے واللہ عالم. جی السلام علیکم. انشاءاللہ بس یہ آخری سوال رہیں گا ہمارا, اور بس ایک سوال یہاں سے رہیں گے. کس نے ایک سوال, امپورٹنس آف عیسیٰ علیہ السلام ان اسلام. عیسیٰ علیہ السلام از ناٹ گاڈ اینڈ بائبل از ناٹ دا ورڈ آف گاڈ, پلیز تھرو سم لائٹ آن اٹ. دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں, یہ ہم سب مسلمانوں کا عقیدہ ہے. چونکہ کوئی دعوتی محفل نہیں ہے اس لیے اس کی تفصیلات میں جانے کی ضرورت نہیں, کیوں نہیں ہے اور کیا نہیں ہے. ٹھیک ہے, دوسرا یہ کہ جو ہے بائبل جو ہے وہ کلام الہی نہیں. میں نے اسرائیلیات بول کے واضح کیا کہ یہ کوئی قرآن حدیث نہیں ہے, اسرائیلیات بائبل کے واقعات ہیں. ہو سکتا صحیح ہو سکتا نہ ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں عقیدہ رکھنے کے بارے میں کہا بائبل کے تعلق سے, وہ یہ ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں اسے چھوڑ دو, کہو کہ یہ حق ہے, مانتے ہو تو مانو ورنہ تمہاری مرضی. اگر کوئی تمہیں توریت کی بات یا انجیل کی بات کرے تو تم اس کو انکار بھی نہ کرو اقرار بھی نہ کرو, یہ کہو کہ حق ہمارے پاس ہے, لینا ہے تو یہ لے لو, چھوڑنا ہے تو چھوڑ دو. ٹھیک, تو بہرحال عیسیٰ علیہ السلام معبود نہیں, یہ ہم سب مسلمان مانتے ہیں. اور نہ ہی جو ہے وہ بائبل جو ہے ہم کلام الہی ہم کہتے ہیں, وہ تحریف شدہ کلام ہے. اگر ہوں گا بھی اصل تو اب ہمیں نہیں پتا کون سا ہے اور کتنا ہے. جی السلام علیکم. حضرت ہر امت کی جو بھی رہتے نبی رہتے, تو وہ نبی کی امت جو بھی رہتی تو اس نبی کے ساتھ ہی قیامت کے دن رہیں گے. تو عیسیٰ علیہ السلام محمد ہی بن کے آئیں گے, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے رہیں گے یا ان کی قوم جو ان کے ساتھ جو قوم تھی عیسائی, تو عیسیٰ علیہ السلام کے نبوت کے جب ٹائم جو شہید ہوئے تو وہ قوم کے ساتھ رہیں گے کہ محمد ہی کے ساتھ رہیں گے؟ اگر محمد ہی کے ساتھ رہیں گے تو جب عیسیٰ علیہ السلام کی جو قوم کے شہید ہوئے تو وہ کس کے ساتھ رہیں گے؟ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے جب وفات ہوں گی آنے کے بعد, تو اس ٹائم کے جو مسلمان رہیں گے وہ محمد ہی رہیں گے یا پھر عیسائی کے ساتھ اٹھائے جائیں گے قیامت کے دن؟ میں نے ایک اچھا سوال کیا, عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو کس طریقے پہ ہوں گے؟ تو یاد رکھیں عیسیٰ علیہ السلام جب دوبارہ دنیا میں آئیں گے وہ مکمل طور پر شریعت محمدی کے اعتبار سے رہیں گے اور اسی کے مطابق فیصلے کریں گے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی باتوں کی جو ہے تصدیق کریں گے. یہ بات واضح ہے. تو آپ ایک امتی کی شکل سے آئیں گے, آپ یہی کلمہ پڑھیں گے جو کلمہ میں اور آپ بنتے ہیں. اس لیے کہ جب دوسری بار آئیں گے تو آپ کی نبوت نہیں ہوں گی, آپ امتی کی شکل میں آئیں گے. ٹھیک ہے, یہ ہمارا اسلام میں عقیدہ. اب رہا عیسیٰ علیہ السلام کے متبعین جو جب تھے وہ کس کے ساتھ ہوں گے, تو اب یہ غائب کا معاملہ ہے. اللہ اس معاملے میں کیسا کریں گا واللہ والا ہم نہیں جانتے.
کیوں تو حدیث میں تو ہے کہ ہر نبی کے ساتھ امتیں ہوں گی تو وہ عیسیٰ علیہ السلام کی امت بھی ان کے ساتھ جائیں گی ٹھیک ہے جو بھی حق پر تھے عیسائی نہیں جو بھی ان کے صحیح مذہب پر تھے وہ ان کے ساتھ ہوں گے رہا یہ کہ جو لوگ اس وقت ہوں گے جو عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئیں گے تو وہ کیا عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوں گے تو نہیں اس لیے کہ عیسیٰ علیہ السلام نبی بن کر نہیں امت محمدیہ کے ایک جو ہے فرد بن کر آئیں گے اور یہ دلیل وہ ہے کہ جب وہ نماز پڑھیں گے امام مہدی کے پیچھے اس کی دلیل ہے کہ وہ اس کے فرد ہوں گے جی السلام علیکم میرے کچھ دوست ہیں فیض بھائی ان کا کچھ سوال تھے وہ تو نہیں آئے پائے آ پائے انہوں نے مجھے آگے کر دیا کہ آپ سوال کرو ان کا سوال یہ ہے قرآن حدیث کی ذمہ داری جب اللہ تبارک تعالیٰ نے لی ہے تو حدیث میں اختلاف کی ہو ایک اور دوسرا یہ کہ خانہ کعبہ کی ذمہ داری اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لی ہے یا نہیں بھائی دو سوال کیے کہ اللہ رب العزت نے اگر شریعت کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے تو پھر حدیث میں اختلاف کیوں ہے اور دوسرا خانہ کعبہ کی اللہ نے کیا ذمہ داری لی ہے نہیں لی تو دیکھیے پہلی چیز تو یہ خانہ کعبہ کا جواب دیتا ہوں مختصر کہ خانہ کعبہ کی ذمہ داری بہرحال اللہ کی ہے لیکن وہ ایک گھر ہے جو مٹی پتھر سے بنا ہوا ہے ٹھیک ہے اللہ نے جب چاہا اس کو محفوظ بھی کیا جس طرح سے فیل کا واقعے کے اندر اللہ نے محفوظ کیا لیکن اللہ جب چاہیں گا اس کو چھوڑ دیں گا تاکہ انسانوں کی برائیوں کی بات تاکہ وہ خود اپنی بدامالیوں کے گواہ بنے کہ انہوں نے اللہ کا گھر توڑ دیا سمجھا بات کو تو قیامت سے پہلے وہ چیز ختم ہو جائیں گے کعبہ اللہ اس کی حفاظت چاہے تو کر سکتا ہے اللہ ہر مومن کی بھی کر سکتا ہے ویسے لیکن اللہ کی مشیت اور مرضی ہے کچھ طریقہ ہے دنیا چلانے کا اس نے چھوڑ دیا ایک دوسرے کو آزمانے کے لیے تو لہٰذا کعبہ جب تک رہیں گا جب تک وہ چاہیں گا جب وہ چاہیں گا بھلا لوگ ایسے آ جائیں گے بدترین خود اپنی بدامالیوں کے نتیجے میں وہ توڑ دیں گے اللہ ان کو اس کی سزا بھی دیں گا رہا معاملہ ہے کہ قرآن کا جب اللہ نے شریعت کا ذمہ لیا تو حدیث میں اختلاف کیا تو دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ کہ اللہ رب العزت نے جو ہے اپنی شریعت کی حفاظت کا ذمہ لیا اور کہا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ کہ ہم ہیں وہ جو اس ذکر کو اتارتے ہیں اور ہم ہیں جو اس کی حفاظت کریں گے اور یہاں ذکر سے مراد قرآن حدیث مل کر ہوتا ہے اس لیے کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں دوسری جگہ فرمایا اور کہا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ اگر تمہیں کسی چیز کا علم ہو تو اہل ذکر سے پوچھو اور اہل ذکر ان علماء کو کہا جاتا جو یہودی اور نصرانی کے تھے جو اپنی کتاب بائبل یا توریت اور اس کا بھی علم رکھتے اور ساتھ میں وہ اپنے نبی کی حدیثوں کا علم رکھتے ہیں ان کو اہل ذکر کہا جاتا ہے تو کہا ان نحن نزلنا ذکر ہم ذکر کو اتارتے ہیں ذکر کی حفاظت تو ذکر میں قرآن بھی شامل ہے اور حدیث بھی شامل ہے اب قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے بذات خود رکھا ہے لیکن ذکر کا دوسرا حصہ جو وحی ہے جو نبی کے زبان کے ذریعے نکلتی اور ہم تک آتی ہے اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا ہے لیکن الگ طریقے سے قرآن جیسا نہیں اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے الگ طریقے سے کیا قرآن جیسا نہیں کیا اور اس کی حفاظت کے لیے اللہ رب العزت نے ایسے لوگ پیدا کیے جن لوگوں کو دنیا محدثین کے نام سے پہچانتی ہے تو اللہ نے ایسے لوگ پیدا کیے جو محدث تھے اور انہوں نے اس کی حفاظت کی جو اس میں خلط ملط ہو گیا تھا اس کو نکال کر اصل چیز کو سامنے لے آئے سمجھ رہے تو اللہ نے دونوں کا حفاظت کیا دونوں کا ذمہ لیا قرآن کا ذمہ تھوڑا مختلف حفاظت کا طریقہ تھوڑا مختلف حدیث کا ذمہ بھی اللہ کا حفاظت کا طریقہ تھوڑا مختلف ہے اور اس میں قوم آزمائی گئی لوگوں نے اللہ کے سو جھوٹ باندھ دیا خلیفوں کو خوش کرنے جھوٹ باندھ دیا اپنے باتوں کو منوانے کے لیے جھوٹ باندھ دیا اپنی چیزوں کو بیچنے کے لیے بھی جھوٹ باندھ دیا مصر میں ایک بار کدو بہت ہو گئے کسی نے کہا کدو کے فضائل بولو تو بکیں گے کدو کی فضیلت بول دی کدو بک رہا ہے سمجھ رہا بات تو اپنے فائدوں کے لیے کسی نے خلیفہ خوش کرنے کے لیے بول دیا کبوتر پالنا برکت والا عمل ہے نا مسلم کبوتر پالتے ہیں عباسی خلیفہ مہدی ایک بار گھوم رہا تھا کبوتر بہت پسند تھے ایک شخص آیا اور اپنے آپ کو محدث کہا کہ اللہ کے رسول نے کہا تین چیزیں بڑی محبوب اور بابرکت ہیں دو تو صحیح بولے تیسرا کا کبوتر پالنا حالانکہ عباسی خلیفہ حکمرانی میں تھے لیکن ان کی خصوصیت یہ تھی یہ پورے عالم دین ہوتے تھے اور بعد میں حکومت میں آتے تھے اس نے کہا یہ تو نے کہاں سے حصہ بولا اتنا بڑا شرمندہ ہوا اس نے کہا پورے کبوتر کاٹ دو اور اس آدمی کو ہکال دو میری مجلس سے آئندہ دکھنا نہیں ہے اس نے خلیفہ مجھے خوش کرنے کی حدیث گڑ دی کہ کبوتر میں برکت ہے ایک دو باتیں صحیح بولی ایک جھوٹ تو ایسا ہوا تو قوم کو آزمایا کہ کون جھوٹے کون سچے اور جو ملاوٹ ہو گئی تھی اس کو سرکانے کے لیے اللہ نے ایسے محدثین پیدا کیے تو یہ محدثین بہت بڑی شخصیتیں ہوتی ہیں یاد رکھیے اس امت میں جو گزری ہیں بہت سے لوگ ان کو سمجھتے نہیں ہیں یہ بہت بڑی شخصیت ہے ان کے ذریعے اللہ نے اپنے نبی کی سنت کو باقی رکھا ہے تو اللہ نے حدیث کی حفاظت کا ذمہ لیا طریقہ کار اس کا یہ اس کی تفصیلات اگر آپ کو جاننا ہے ایسا کیوں ہوا تھا اللہ کی کیا حکمتیں تھیں تو انشاءاللہ آپ علوم الحدیث جو ہوتا ہے اس عنوان کو پڑھیے اور بالخصوص ڈاکٹر سبی صالح نے ایک بڑی اچھی کتاب لکھی ہے علوم الحدیث اس کو پڑھیے انشاءاللہ عزیز جو گتھیاں ذہن میں آتی ہیں ایسا کیوں ہوا ہے حدیث ضعیف کیوں ہوتی ہے صحیح کیوں ہوتی ہے چکر میں جائی یا ایسا کچھ لوگ کنفیوز ہو کے چھوڑ دیتے کچھ لوگ اتنے ہوتے کہ نہیں حدیث سب مانو تو انشاءاللہ وہ کنفیوژن دور ہو سکتا ہے تو ان کو آپ کہیے کہ یہ کتاب ضرور پڑھے
علوم الحدیث ڈاکٹر صوفی صالح کی، اس میں بڑے کلیریفیکیشن انہوں نے دی حدیث کی حفاظت اللہ نے کیسے کی اور کیوں یہ طریقہ اختیار کیا، ہو سکتا ہے یہ بات سمجھ میں آئے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمدللہ رب العالمین.